क्या हाल है जनाब? सब खैरियत से होंगे। चैनल रोमांटिक उर्दू नॉवल पे आपको खुशामदीद कहते हैं और आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है एक नए नॉवल के साथ जिसका नाम है जी हिद्दत निकाह और इसकी राइटर हैं जी किरण रफ़ीक। बहुत ही ज़बरदस्त और एक शॉर्ट स्टोरी है तो आपके साथ शेयर करते हैं। ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, नॉवल स्टार्ट करते हैं। अम्मी मैं बता रहा हूँ मैं माही आपी से शादी नहीं करूँगा। आप मना कर दें अब्बू को कि वो पुप्पो से बात ना करें। अनान बेबसी से बोला था। यह मंजर है अब्बासी हाउस के छोटे से लाउंज का जहाँ दाएं तरफ की दीवार के साथ सीढ़ियाँ थी और सीढ़ियों से थोड़े से फासले पर चॉकलेट कलर के दो सोफ़ा सेट तरतीब से रखे गए थे जबकि दरमियान में शीशे का मेज़ था जिस पर एक छोटा सा गुलदान पड़ा था। बड़े सोफ़ों के सामने बिल्कुल टीवी एक टेबल पर रखा हुआ था जिसका रिमोट गुलदान के साथ रखा हुआ था। सीढ़ियों के साथ एक डाइनिंग टेबल था जो किचन के दरवाजे से 4 कदम दूर था। बाएं तरफ 2 कमरे थे जिसमें से एक गेस्ट रूम के तौर पर इस्तेमाल होता था जबकि दूसरा शफीक साहब और रुकैया बेगम का था। हन्नान और हारिब के कमरे सीढ़ियों के बिल्कुल सामने थे। रुकैया बेगम हन्नान को 2 दिन से माही से शादी करने के लिए मना रही थी जिससे वो इनकार कर रहा था। आज भी यूनिवर्सिटी से घर आते ही रुकैया बेगम ने उसे लाउंज में अपने पास सोफे पर बिठाकर मनाने की कोशिश की तो वो हमेशा वाली गर्दान दोहराना शुरू हो गया था। तुम्हारे तो अच्छे भी मानेंगे हड हराम निकम्मे इंसान। इससे पहले रुकैया बेगम कोई जवाब देती लाउंज में शफीक साहब दाखिल हुए और अन्नान को घूर कर बोले। अन्नान जो लाउंज में अपनी माँ के पास सोफे पर बैठा था अपने बाप की आवाज़ पर स्प्रिंग की तरह उछल कर खड़ा हुआ था। शफीक साहब रुकैया बेगम के सामने वाले सोफे पर बैठ गए जबकि हन्नान बेचारगी का लिबादा ओढ़े अपनी माँ को देख रहा था जो अपने शोहर के आने पर अब मुश्किल मुस्कुराहट रोक रही थी क्योंकि जानती थी कि वो अपने बाप से कितना डरता है और इनके सामने इनकार नहीं करेगा। अम्मी शिकवा करती निगाहों से धीमी आवाज़ में बोला था ताकि इसकी आवाज़ इसके बाप के कानों तक ना पहुंच सके। लेकिन हाय रे किस्मत, फिर भी बाप ने सुन ही लिया। क्या अम्मी अम्मी लगा रखी है? इधर मुझसे बात करो तुम और मुझे बताओ क्या मसला है तुम्हारे साथ? क्यों तुम माही से शादी से इनकार कर रही हो? आवाज़ के साथ अंदाज में भी रियायत की गुंजाइश नहीं निकल रही थी। 20 साला नान मुँह बसूर कर रह गया था फिर बिलाखिर हिम्मत करते हुए बोला, अब्बू वो मुझसे 4 साल बड़ी है, क्या ये वजह काफ़ी नहीं है? बोलते हुए इसने हाथ की उंगलियों से बाकायदा इशारा भी अपने बाप के सामने किया था जिसे समझाना चाह रहा हो कि इतने होते हैं 4 साल। शफीक साहब की पेशानी पर अनगिनत बलों ने अपना अक्स दिखाया था। मैंने अनु तेरी वो पिटाई करनी है ना कि दुनिया से मुंह छुपाएगा तू। 4 साल से क्या मतलब? अगर वो 10 साल भी तुमसे बड़ी होती तो मैं तुम्हारी शादी इसी से करवाता क्योंकि मैं इस मुसीबत में अपनी बहन को तनहा नहीं छोड़ूंगा, समझे तुम? और वैसे भी माही तुम्हारे साथ खड़ी हो तो छोटी सी बच्ची ही लगती है। शफीक साहब ने हत्तल मकदूर अपने लहजे को नॉर्मल रखने की कोशिश की थी। अब्बू वो बच्ची है तो नहीं ना, और वैसे भी मैं इन्हीं बहनों की तरह मानता हूँ और मैं इन्हें आप ही कहता हूँ। हनान इस बार नज़रें झुका कर बोला था जो भी था वो अपने बाप के सामने इज्जत और एहतराम का दामन थाम लेता था। कल रात हम जा रहे हैं हलीमा के घर और मुझे कोई बहाना नहीं सुनना, तुम्हारे समझे? ये बहनों वाली दलील ना दो मेरे सामने। वो तुम्हारी बहन नहीं है और रही उसे आप ही बोलने की बात तो अब से तुम्हारे लिए वो आप ही नहीं है, समझे तुम? या उतारूं जूता? इसके बाद भी अगर इनकार है तो तुम फिर अपनी अभी इसी वक्त निकल जाओ मेरे घर से। रुकैया बेगम ने मुस्कुराकर अन्नान को देखा था जो अब अपने बाप को देखने की भी हिम्मत नहीं कर सकता था। आप जानते हैं कि मैं अपनी माँ को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा, इसलिए मुझे जज्बाती तौर पर हरासा करने की कोशिश कर रहे हैं। खैर मुझे कोई एतराज़ नहीं है इस रिश्ते से, लेकिन अगर बाद में माही आप सॉरी मेरा मतलब है माही को कोई शिकायत हुई तो मुझे मत कहिएगा। बिलाखिर वो हार मानते हुए अपने बाप की घूरियों पर महासा को अपनी बोलने से गुरेज कर गया था और इस रिश्ते के लिए रजामंद हो गया था। रुकैया बेगम मुस्कुरा कर वहाँ से उठी और हन्नान के पास आई। हन्नान ने खफकी से चेहरा मोड़ लिया था। मेरा शहजादा बेटा, मैं जानती थी तुम मान जाओगे, माही है ही इतनी प्यारी। ये बोलकर रुकैया बेगम ने इसकी पेशानी पर बोसा दिया था। खफकी चंद पल में हवा हुई थी। इसने मुस्कुराकर अपनी माँ को गले लगाया था। शफीक साहब ने इसे घूरा था। वो जानता था कि शफीक साहब को हन्नान के रुकैया बेगम से इनके सामने प्यार करने से कितनी चीड़ है, इसलिए वो मासूम सा बदला ले रहा था।
اگر بیٹے سے محبت کا کورس مکمل ہو گیا ہو تو شوہر پر بھی نظر کرم کر لیجئے، بھوک لگی ہے، مجھے کھانا لگا دیں۔ شفیق صاحب ان دونوں کو مصنوعی خفگی سے دیکھ کر بولے تھے۔ رقیہ بیگم نے مسکرا کر انہیں دیکھا تھا۔ کھانا بن گیا ہے، میں لگاتی ہوں ٹیبل پر، تب تک حارب بھی آ جائے گا۔ یہ بول کر وہ دائیں جانب موجود کچن میں چلی گئی تھی اور شفیق صاحب نے لاؤنج میں موجود ٹی وی آن کر لیا تھا۔ عدنان کو شرارت سوچی تو وہ آگے بڑھا اور دبے قدموں سے اپنے باپ کے پیچھے کھڑا ہو کر جھکا اور سرگوشیانہ انداز میں بولا، ویسے آپس کی بات ہے شفیق صاحب، آپ کی بیوی ہے بڑی خوبصورت۔ عدنان یہ بول کر بھاگ گیا تھا کیونکہ شفیق صاحب اب اپنے دائیں پیر سے جوتے کو آزاد کر رہے تھے، جو یقیناً اس کی قسمت میں ہونے والا تھا، لیکن بر وقت بھاگنے پر وہ اپنے باپ کے ارادوں پر پانی پھیر گیا تھا۔ گھٹیا انسان، میری بیوی کو میرے سامنے ہی پیار جتاتا ہے۔ شفیق صاحب بڑبڑاتے ہوئے ٹی وی کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ عباسی ہاؤس کو جعفری عباسی نے بڑی محنت سے بنایا تھا۔ ان کا لکڑی کا ایک چھوٹا سا کارخانہ تھا جہاں سپورٹس کا سامان تیار ہوتا تھا۔ ان کی شادی ان کی چچا زاد عفیفہ بیگم سے ہوئی، جو ان کے گھر کے لیے باعث رحمت ثابت ہوئی تھیں۔ اللہ نے ان کو ایک بیٹے شفیق اور ایک بیٹی حلیمہ سے نوازا تھا۔ شفیق صاحب کی شادی انہوں نے اپنے دوست کی بیٹی رقیہ سے کی تھی، جو ایک ملنسار اور محبت کرنے والی بیوی ثابت ہوئی تھی۔ اللہ نے ان کو ایک بیٹے سے نوازا تھا۔ خوشی کو چند دن ہوئے تھے جب جعفر صاحب دل کے دورے کی وجہ سے چل بسے۔ ابھی گھر والوں کے لیے یہ صدمہ تازہ تھا جب 5 مہینوں بعد عفیفہ بیگم کی بلڈ کینسر کی وجہ سے وفات ہو گئی۔ دونوں بہن بھائی ایک دوسرے کی ہمت بنے اس صدمے سے نکلے تھے۔ شفیق صاحب نے محنت کر کے اپنے باپ کے کاروبار کو بلندیوں تک پہنچایا تھا اور اب وہ سپورٹس کا سامان بنانے والی فیکٹری کے مالک تھی۔ 3 سال بعد اللہ نے ان کو دوسرے بیٹے سے نوازا تھا۔ بڑا بیٹا حنان 24 سال کا تھا اور یونیورسٹی میں زیر تعلیم تھا، جبکہ چھوٹا بیٹا حارب جو 17 سال کا تھا اور کالج میں ایف ایس سی پری میڈیکل کر رہا تھا۔ بیٹی جیسی نعمت سے وہ محروم رہ گئے تھے۔ حلیمہ کی شادی انہوں نے اپنے چچا زاد بھائی کے بیٹے سے کی تھی، جس کا نام عباس عالم تھا۔ عباس کا تعلق ایک متوسط طبقے سے تھا۔ ان کی 2 بیٹیاں تھیں، بڑی محاسا جو یونیورسٹی مکمل کر کے اب انٹرنشپ پر یونیورسٹی میں لیکچر دیتی تھی، اور خوش قسمتی سے حنان عباسی کی ٹیچر کے عہدے پر بھی فائز تھی۔ چھوٹی بیٹی نما عالم 15 سال کی تھی اور 9ویں جماعت کی طالبہ تھی۔ سب کزن میں محبت بھری نوک جھونک چلتی رہتی تھی۔ 2 سال پہلے محاسا کی منگنی نمیر نامی انسان سے ہوئی تھی، جس کے گھر والے کافی لالچی ثابت ہوئے تھے۔ 15 دن رہ گئے تھے شادی میں جب انہوں نے عباس صاحب سے ایک اور کار اور جہیز کا مطالبہ کیا۔ کافی ہنگامے کے بعد بالآخر شفیق صاحب نے ان کو رشتہ ختم کرنے کو کہا اور ان کے سامنے عدنان کا رشتہ رکھا، جس پر پہلے تو انہوں نے اعتراض کیا مگر بعد میں شفیق صاحب کے سمجھانے پر مان گئے، کیونکہ اگر شادی اپنے مقررہ وقت پر نہ ہوتی تو وہ اپنے رشتہ داروں اور محلے والوں کے سامنے سرعام بے عزت ہو جاتے۔ شفیق صاحب نے جب رقیہ بیگم سے بات کی تو انہیں کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ انہیں بھی محاسا بہت عزیز تھی۔ حنان کو اعتراض تو تھا، لیکن اسے ماہی اچھی بھی لگتی تھی۔ وہ کچھ نخرے کر کے بالآخر مان گیا تھا۔ اب قسمت کیا رنگ دکھانے والی تھی، ان کو یہ تو کوئی نہیں جانتا تھا، لیکن خوشیوں نے ایک بار پھر عباسی ہاؤس کا دروازہ کھٹکھٹایا تو انہوں نے اسے تہہ دل سے خوش آمدید کہا تھا۔ محاسا ابھی یونیورسٹی سے واپس آ کر اپنے اور نما کے مشترکہ کمرے میں بیڈ پر لیٹی تھی جب حلیمہ بیگم اندر آئیں اور اس کے پاس بیڈ پر بیٹھیں۔ وہ آنکھوں پر دایاں بازو رکھے لیٹی تھی۔ جب حلیمہ بیگم کے پاس بیٹھنے پر اس کی آنکھ کھل گئی، بازو ہٹا کر دیکھا تو سامنے ہی حلیمہ بیگم مسکرا کر اسے دیکھ رہی تھیں۔ محاسا نے حیرت سے اپنی ماں کو دیکھا تھا، کیونکہ اس کی منگنی ٹوٹنے کے بعد اس کی ماں کی مسکراہٹ جیسے کہیں کھو سی گئی تھی۔ وہ لیٹنے سے اٹھ بیٹھی اور اپنی ماں کو دیکھ کر مسکرانے لگی۔ امی خیریت ہے؟ آج آپ اپنے لبوں کو مسکرانا سکھا رہی ہیں۔ محاسا نے مسکرا کر ان کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ کر شرارت سے کہا تو حلیمہ بیگم نے اسے مصنوعی خفگی سے گھورا تھا۔ بات ہی کچھ ایسی ہے میرا ماہی کہ نصیب اتنا اچھا ہوگا یہ میں نے نہیں سوچا تھا۔ محاسا تلخی سے مسکراتے ہوئے اپنی ماں سے جواب میں بولی، امی اگر اتنی ہی میں خوش نصیب ہوتی تو یوں بے مول نہ ہوتی دنیا کی نظروں میں۔ خیر نصیب سے کیسا شکوہ کر سکتی ہوں، اللہ نے بنایا ہے اسے، یقیناً جو ہوا ہے میرے حق میں بہترین ہوا ہے۔ منفی اور مثبت دونوں پہلو اس کی باتوں میں بیک وقت پائے جاتے تھے۔ اس کی ماں نے اسے غور سے دیکھا تھا۔ گندمی رنگت جس میں اب پلاہٹ نمایاں ہوتی تھی، کالے سلکی بال جن کی چوٹیاں بنی ہوئی تھی، لمبی خمدار پلکیں، کالی آنکھیں جہاں اس وقت صرف ویرانی تھی، چمک تو جیسے کہیں کھو سی گئی تھی۔
ان کی باریک سے ہلکے گلابی لب جو مسکرانا بھول گئے تھے، دائیں گال پر پڑتا ہلکا سا ڈمپل، تیکھے نین نکوش پتلی سی ناک، غرضے وہ کسی کو بھی اپنی طرف متوجہ کرنے کی خاصیت رکھتی تھی۔ حلیمہ بیگم مسکراتے ہوئے اٹھی اور اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ تم مجھ سے پوچھو کہ تم کتنی خوش نصیب ہو، تمہارے تو اصل سے خدا نے مجھے ممتا کے عہدے پر فائز کیا۔ خیر مجھے باتوں میں مت لگاؤ، مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ حلیمہ بیگم نے اس کے دائیں گال پر اپنا ہاتھ رکھا تو وہ سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ تمہارے ماموں اور تمہارے ابو چاہتے ہیں کہ تمہاری شادی اسی تاریخ پر ہو جس پر طے ہوئی ہے، اس لیے امی دولہے کے بغیر شادی ہوگی آپ ہی کی۔ اس سے پہلے حلیمہ بیگم اپنی بات مکمل کرتی کمرے میں داخل ہوتی، نما نے ان کی آخری بات سن لی اور بلا تردد اس نے اپنی زبان کے ہتھیار سے ان کی بات کو درمیان میں سے بے دردی سے کاٹا تھا۔ حلیمہ اور ماسا دونوں نے اسے گھورا۔ وہ مسکرا کر بیٹھ کر ان کے پاس بیٹھ گئی اور اپنے لبوں پر دائیں ہاتھ کی شہادت والی انگلی رکھ کر ان دونوں کو دیکھنے لگی، گویا یقین دلا رہی تھی کہ اب نہیں بولے گی۔ حلیمہ بیگم نے سر جھٹک کر اپنے تمام توجہ ایک بار پھر محاسا کی طرف کی۔ بیٹا، تمہارے شفیق ماموں تمہیں اپنی بیٹی بنا کر اپنے گھر لے جانا چاہتے ہیں۔ مطلب یہ کہ انہوں نے انو کے لیے تمہارا رشتہ مانگا ہے جس پر تمہارے ابو نے حامی بھر لی ہے۔ آج رات بس وہ ایک رسم ادا کرنے کے لیے آ رہے ہیں اور امی شدید بے یقینی اور صدمے کی کیفیت میں اس کے لبوں سے بس یہی نکلا تھا، جبکہ پاس بیٹھی نما کے چہرے پر خوشی دیکھنے لائق تھی۔ اسے اپنے حنان بھائی سے کچھ زیادہ ہی محبت تھی اور یہ سچ تھا کہ وہ نما کی ہر چھوٹی سی چھوٹی فرمائش پوری کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ وہ الگ بات ہے کہ بیچارہ آ کر نہیں پاتا تھا بیچارہ کر نہیں پاتا تھا۔ تمہیں کوئی اعتراض ہے ماہی؟ امی مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، آپ بس ماموں کو ہاں بول دیں۔ کتنا مزہ آئے گا جب حنان بھائی ہمارے گھر آیا کریں گے اور میں اسے کھجور حرب کا نام جو نما نے رکھا تھا اس کی شکایتیں لگاؤں گی اور پھر اس کی پٹائی ہوگی ان سے۔ ہائے کتنا مزہ آئے گا۔ حلیمہ بیگم نے باقاعدہ سر پیٹ لیا تھا نما کی چلتی زبان پر، جبکہ محاسا ابھی بھی بے یقینی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ نمی اگر اب تم بولی نا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ حلیمہ بیگم کا اس بار لہجہ کافی سخت ہو گیا تھا۔ نما نے منہ بسور کر ان کو دیکھا اور بیڈ سے اٹھ کر کمرے کے دروازے کی جانب بڑھی، اس سے پہلے کہ وہ پلٹ کر اپنی زبان کے جوہر پھر سے دکھاتی۔ حلیمہ بیگم نے وہیں سے اپنا جوتا لے کر اس کا نشانہ باندھا تھا جو نما نے دروازہ جلدی سے کھول کر باہر کی جانب بھاگ کر خطا کیا تھا۔ امی آپ جانتی ہیں نا وہ بدتمیز مجھے ایک آنکھ نہیں بھاتا، یونیورسٹی میں لگ پریشان کرتا ہے جو اب اسے ساری زندگی کے لیے سر پر بٹھا لوں۔ محاسا نے دانت پیسے تھے جیسے دانتوں کے نیچے حنان کی گردن ہو۔ ماہی وہ بس تمہیں تنگ کرتا ہے، ورنہ اس جیسا پیارا بچہ تو ہمارے سارے خاندان میں کہیں نہیں ہے۔ خیر میں یہاں تمہیں تمہارے ابو کا فیصلہ بتانے آئی تھی۔ اب ہماری عزت تمہارے انکار اور اقرار پر منحصر ہے۔ حلیمہ بیگم کی آخری بات پر اس نے آنکھیں چھوٹی کر کے دیکھا، جیسے کہہ رہی ہو کیا یہ ایموشنل بلیک میلنگ نہیں؟ حلیمہ بیگم نے بمشکل مسکراہٹ کے لبوں کو زور سے دبا کر روکا تھا۔ امی مجھے ابو کے کسی فیصلے سے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ نمیر کی دفعہ بھی میں نے ان کے فیصلے کی پاسداری خود پر فرض سمجھی تھی اور اب بھی ایسا ہی ہوگا، لیکن امی آپ خود بتائیں، وہ 4 سال مجھ سے چھوٹا ہے اور مجھے آپ ہی کہتا ہے، کیا یہ اس کے ساتھ ناانصافی نہیں ہے؟ محاسا کی بات پر حلیمہ بیگم نے اپنی مسکراہٹ کو لبوں سے آزاد کیا تھا۔ جتنی تم پتلی ہو وہ تمہارے ساتھ کھڑا ہو تو تم سے 4 سال بڑا لگتا ہے، اور رہی آپ ہی کی بات، تم کون سا اس کی سگی بہن ہو؟ اب یہ سر تا پیر کے بغیر جو وجوہات ہیں نا ان کا پیچھا چھوڑو اور رات کو اچھے سے تیار ہو جانا، کیونکہ تمہارے ماموں کی ساری فیملی ہمارے گھر آ رہی ہے اور ہماری یہ کوشش ہے کہ رمضان سے پہلے تم دونوں کی شادی ہو جائے۔ حلیمہ بیگم یہ بول کر اپنی جگہ سے اٹھ کر پلٹیں اور کمرے سے باہر نکل گئیں۔ محاسا نے حیرت سے ان کی پشت کو دیکھا تھا۔ یہ سچ تھا وہ اپنی ماں باپ کو انکار نہیں کر سکتی تھی، لیکن انان کو اپنی زندگی کے سفر میں ہمراہی کبھی نہیں بنانا چاہی تھی۔ اس انو کا دماغ میں ٹھکانے لگاتی ہوں، اس کی ہمت کیسی ہوئی مجھ سے شادی کے لیے ہاں کہنے کی؟ محاسا خود سے بڑبڑائی اور کمرے میں موجود ڈریسنگ ٹیبل پر رکھے اپنے موبائل کو اٹھا کر اس کا نمبر ملانے لگی۔ بیل تو جا رہی تھی لیکن کال وہ اٹھا نہیں رہا تھا۔ کب تک بھاگو گے نالائق انسان، تم آج گھر تو آؤ پھر دیکھتی ہوں میں تمہیں۔ محاسا خود سے بول کر کمرے میں موجود واش روم کی طرف چلی گئی تھی۔ سفید کلر کی شلوار قمیض پہنے، بالوں کو جیل سے سیٹ کیے اور پرفیوم کی خوشبو کی ہر سو بکھیرتے وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ حلیمہ بیگم کے گھر داخل ہوا تھا۔ چہرے پر ہلکی سی داڑھی اور لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ ایک انجانی خوشی کے حصار میں خود کو محسوس کر کے
वो लाउंज में मौजूद सिंगल सोफे पर बैठ गया था। दिल में बेसाख्ता माही को देखने की ख्वाहिश जागी थी। इसी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए जब इसने निगाहों को इर्द गिर्द घुमाया तो मायूसी हुई, क्योंकि वो कहीं नहीं थी। हारिब इसकी हरकत सकनात को बड़ी गौर से मुलाहिजा कर रहा था। भाई भाई माही आप ही कमरे में है। हारिब मुस्कुराहट को लबों में दबाकर अन्नान से सरगोशियाना अंदाज में बोला तो अन्नान अपनी चोरी पकड़ी जाने पर शर्मिंदा होने की बजाय हारिब को घूरने लगा, जो बज़ाहिर तो दूसरे सोफे पर बैठा था लेकिन अन्नान के काफ़ी करीब था। अपनी इज़्ज़त को सरे आम नीलाम ना करवा लेना मुझसे बड़े भाई वाला रोब झाड़ना फ़र्ज समझा था इसने, जबकि मुकाबिल अपने 32 दांतों की नुमाइश करते हुए ढीठों की तरह हंस दिया था। इससे पहले कि हनान कुछ बोलता, लाउंज में महासा के सलाम लेने की आवाज़ पर वो रुख मोड़कर इसे देखने लगा। हल्के लेमन कलर की फ्रॉक पहने, दुपट्टे को सर पर अच्छी तरह से ओढ़े, मेकअप से पाक चेहरा लिए वो सादगी में भी हन्नान अब्बासी के दिल के दरवाजे पर दस्तक दे गई थी। भाई मुंह बंद कर लो, यही यही वही माही आप ही हैं जो आपकी टीचर भी हैं। हारिब ने एक बार फिर अन्नान को देखकर धीमी आवाज़ में कहा, जो मुसलसल महासा को नज़रों के हिसार में लिए हुए था। अन्नान ने इसे घूर कर निगाहों का रुख बदला था, जो इसे मुश्किल काम ज़रूर लगा था लेकिन नामुमकिन नहीं। अस्सलाम वालेकुम माही आपी, कैसी हैं आप? हारिब ने बुलंद आवाज़ में महासा को मुखातिब किया था, जो अपने मामू और मुमानी के दरमियान बैठी मुस्कुरा रही थी। वालेकुम अस्सलाम राबी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम कैसे हो? हन्नान की मौजूदगी को सिरे से ही नज़रअंदाज करते हुए वो हारिब से बोली थी। अभी तक तो ठीक नहीं हूँ लेकिन आपके आने से बिल्कुल ठीक हो जाऊँगा। हारिब की जुमाई बात पर हन्नान और महासा ने बेहक वक्त एक दूसरे को देखा था। एक की निगाहें सरापा सवाल थी तो मुकाबिल की आंखों में नाराज़गी थी। महासा ने शिकायती नज़रों से उसे देखकर रुख मोड़ लिया था। निम्मी कहाँ है हलीमा? रुकैया बेगम ने इसकी खैर मौजूदगी को महसूस करते हुए लाउंज में लकड़ी की कुर्सी पर विराजमान हलीमा से पूछा था। इससे पहले हलीमा बेगम कोई जवाब देती नुमा किचन से निकली और सबको सलाम करके और सबके सामने मशरूब और दीगर लवाजमात रखने लगी थी। शफीक साहब और रुकैया बेगम से वो बाकायदा गले मिली थी, जबकि हन्नान ने मुस्कुराकर इसके सर पर हाथ रखा था, जबकि हारिब ने तो उसे देखकर ही मुंह बसूरते हुए रुख मोड़ गया था। खजूर, मुझे नज़रअंदाज किया ना, अभी बताती हूँ तुम्हें। नुमा दिल में सोचते हुए आगे बढ़ी और मशरूब का एक गिलास उठाए, जानबूझकर इस तरह से लड़खड़ाई कि वो मशरूब का गिलास हारिब के कपड़ों का सत्यानाश कर गया था। ध्यान से। अनान और महासा की आवाज़ बेहक वक्त लाउंज में गूंजी थी, जबकि हारिब सदमे से अपनी नई सफ़ेद शलवार कमीज़ को देख रहा था और नुमा मासूमियत का लिबादा उड़े इससे माजरत करने लगी थी। आई एम सो सॉरी राबी, वो पता नहीं कैसे मेरा पाँव मुड़ा और मशरूब तुम पर गिर गया। लहजे में हिस्सास नदामत वो चाह कर भी पैदा नहीं कर पा रही थी और आंखों में मौजूद शरारत से उसको घूर कर लाउंज में मौजूद वाशरूम की तरफ चला गया। मैं खाना लगाती हूँ, महासा ये बोलकर अपनी जगह से उठकर किचन में चली गई, जबकि नुमा अन्नान से बातों में मसरूफ़ हो गई थी। सूखी गाजर, अब तो देख मैं तेरा क्या हाल करता हूँ। तसव्वुर में ही वो नुमा को वार्निंग देने वाले अंदाज में खुद से बड़बड़ाया था। खाने से फारिग होकर रुकैया बेगम ने महाशा को एक अंगूठी पहनाई, जबकि शफीक साहब ने इसे 5,000 के 4 नोट दिए। आंखें लम्हे में नम हुई थी, लबों पर कपकपाहट थी। हलीमा बेगम ने इसे अपने हिसार में लेकर इसे चुप करवाने की कोशिश में अपने ज़ब्त का दामन भी छोड़ गई थी। फिर रुकैया ने आगे बढ़कर इन दोनों को चुप करवाया था। लड़कियों के इन आंसुओं की कीमत शोहर बेचारे सारी उम्र भुगतते हैं। हन्नान बन बढ़ाया तो हारिब ने बामुश्किल मुस्कुराहट को लबों को आपस में पेवस्त करके रोका था। 3 घंटे वहाँ रुकने के बाद वो वापसी के लिए रवाना हुए थे। इसी दौरान महाशा को बिल्कुल भी मौका नहीं मिला था अन्नान से बात करने का। सुबह यूनिवर्सिटी में बात करने का सोचकर वो पुरसुकून सी होकर सो गई थी। घड़ी पर वक्त देखते ही वो कोफ्त का शिकार हुई थी, क्योंकि ये इसके लेक्चर का वक्त था। बहरहाल जिम्मेदारी निभाने के लिए वो उठी और अपने डिपार्टमेंट से सीधी बीए डिपार्टमेंट की तरफ गई, जहाँ 5वीं सेमेस्टर के क्लास में इसका माशियात का लेक्चर था। क्लास में दाखिल हुई तो सब स्टूडेंट्स ने एहतरामन खड़े होकर इसका इस्तकबाल किया, सिवाय अन्नान अब्बासी के, जो सबसे पिछली नशिस्त पर शहजादों की तरह विराजमान फुर्सत से महाजा के तासुरात देख रहा था।
محاسا کی پیشانی پر بیک وقت 2-3 بلونے اپنی جگہ بنائی تھی۔ وہ چاہنے کے باوجود بھی اپنا لہجہ نارمل نہ رکھ سکی۔ مسٹر عدنان عباسی اسٹینڈ اپ۔ اس کی آواز میں اس کا غصہ ہر کوئی محسوس کر سکتا تھا، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس غصے کی اصل وجہ کیا تھی۔ عدنان سنجیدگی سے کھڑا ہو گیا، لیکن اس کی آنکھوں میں خفگی کے تاثرات ابھرے تھے۔ مطلب صاف تھا، اسے محاسا کا اس طرح مخاطب کرنا پسند نہیں آیا تھا۔ باقی تمام اسٹوڈنٹس کو اس نے بیٹھنے کا کہہ دیا تھا، سوائے عدنان کے۔ پھر 1.5 گھنٹے کے لیکچر میں عدنان کھڑا ہی رہا تھا، اور اس دوران محاسا نے غلطی سے بھی اسے دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی، کیونکہ جانتی تھی کہ اس کا پارا سوا نیزے پر ہوگا۔ لیکچر لے کر وہ باہر نکلی اور اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف جانے ہی لگی تھی، جب کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے سیڑھیوں کی جانب کھینچا تھا۔ مقابل نے اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ کر اس کے چیخ کا گلا گھونٹا تھا۔ محاسا خوف سے آنکھیں بند کر گئی تھی۔ عدنان نے غصے سے اس کے چہرے کو دیکھا، جہاں دنیا بھر کی معصومیت نے بسیرا کر لیا تھا۔ اس کے دائیں بازو کو کمر کے پیچھے موڑ کر اسے دیوار سے لگائے وہ دوسرے ہاتھ اس کے لبوں سے ہٹاتے ہی دیوار پر ٹیک لگا گیا، اور اس کے چہرے کی نگوش میں کھوسا گیا تھا۔ غصہ ایک لمحے میں ختم ہوا تھا، جب محاسا کی معصومیت کو یوں اس کے چہرے پر سر عام رقص کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ کیوں مجھ پر غصہ نکالا آپ نے؟ لہجے میں نرمی خود بخود اتری تھی۔ محاسا نے پلکوں کے پردے کو آہستہ سے اٹھاتے ہوئے اسے دیکھا۔ گندمی رنگت، گہری بھوری آنکھیں، کھڑی مغرور ناک، ہلکی سی داڑھی، لبوں پر مسکراہٹ اور نگاہوں کی تپش مقابل کو ٹکٹکی باندھے دیکھ رہی تھی۔ آپ کا ہونے والا شوہر، میں گھر پر ہوں، ہونے والی مسز، یہاں آپ کا اسٹوڈنٹ ہوں، جو آج آپ اپنی سزا کی وجہ جاننے کے لیے کھڑا ہے۔ محاسا نے اسے گھورا اور دانت پیستے ہوئے اس سے گویا ہوئی، شادی کے لیے اقرار کیوں کیا تم نے؟ کیا تم نہیں جانتے کہ میں تم سے 4 سال بڑی ہوں؟ کل کو پچھتانے سے بہتر ہے تم آج ہی اس قصے کو ختم کر دو۔ عدنان نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ کیوں ختم کر دوں؟ بہت سے لوگ ہیں جن کی بیویوں کی عمر ان سے زیادہ ہوتی ہے۔ میں کون سا انوکھا کام کرنے والا ہوں؟ ہاں، اگر اس نمیر سے کوئی محبت کا معاملہ ہے تو بتا دے، ورنہ دوسری صورت میں آپ کی شادی صرف مجھ سے ہی ہوگی۔ وہ سرد انداز میں بولتے ہوئے محاسا کو جلتے انگاروں پر لٹکا گیا تھا۔ محاسا نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ تم جانتے ہو تمہاری یہ ضد ہم دونوں کی ہی نہیں، ہم سے جڑے باقی رشتوں کو بھی تباہ کر دے گی۔ اور رہی نمیر سے محبت کی بات، تو تمہیں اس سب سے کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے، سمجھے تم؟ اب دور ہٹو، مجھے جانا ہے۔ محاسا نے اطمینان سے جواب دیا، لیکن نم آنکھوں کی دھندلاہٹ مقابل سے چھپی نہ رہ سکی۔ وعدہ کریں روئیں گی نہیں، پھر جانے دوں گا۔ عدنان نے اپنا دایاں ہاتھ اس کے سامنے پھیلایا تو محاسا نے اسے گھور کر دانت پیستے ہوئے بولا، مجھے جانے دو عدنان، ورنہ میں ماموں سے تمہاری شکایت کر دوں گی۔ اس معصومانہ دھمکی پر کون نہ جان چھوڑے آپ کی۔ خیال رکھیے گا، اس بار برداشت کی ہے آپ کی سزا، اگلی بار نہیں کروں گا۔ مسکراتے لہجے میں بول کر وہ اس کے بالوں کو جو کھینچنے کی وجہ سے دوپٹے سے باہر نکل آئے تھے اس کے چہرے سے ہٹانے لگا، تو محاسا نے بر وقت اس کا ہاتھ جھٹک کر اس کا ارادہ ناکام بنا دیا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے پیچھے ہٹا اور وہاں سے چلا گیا، جبکہ محاسا نے جلدی سے اپنے بالوں کو دوپٹے کے اندر کور کیا اور خود کو کمپوز کرتے ہوئے وہاں سے اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف چلی گئی تھی۔ عدنان گھر آیا تو سامنے ہی لاؤنج میں حارب صوفے پر لیٹا ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ اس نے اپنا بیگ اس کے اوپر پھینکا اور خود دوسرے صوفے پر بیٹھ گیا۔ حارب عدنان کو گھورتے ہوئے اٹھا تھا۔ بھائی، میں ابو سے شکایت کروں گا آپ کی۔ حارب بیگ کو دوسرے صوفے پر رکھتے ہوئے مصنوعی خفگی سے بولا تھا، بس ابو کے نام سے ڈرانے کی ضرورت نہیں، اب جاؤ، جا کر میرے لیے پانی لے کر آؤ۔ میں نہیں لا رہا آپ کے لیے پانی۔ حارب واپس بیٹھتے ہوئے بولا تو عدنان نے آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گھورا۔ وہ جو ہمارے محلے کے مولوی صاحب ہیں، ان کی بیٹی عافیہ کو کل بائیک پر بٹھا کر تم نے سارے شہر کی سیر کروائی ہے نا؟ یہ ابو کو بتانے میں کتنا وقت لگے گا؟ عدنان دل جلا دینے والی مسکراہٹ سے حارب کے چہرے کو دیکھ کر بولا، جو صدمے سے عدنان کو دیکھ رہا تھا۔ بھائی، جھوٹ کی انتہا ہے، ویسے میں نے کب کسی کو اپنی بائیک پر بٹھایا؟ حارب کی صدماتی کیفیت پر عدنان نے بمشکل اپنے کہکے کا گلا گھونٹا تھا۔ بیٹا، تو جانتا ہے تیرا بھائی کمینے پن کی ڈگری کا کورس کر چکا ہے، ثابت کرنا کون سا مشکل کام ہے۔ فوڈ ڈراپ کس مرض کی دوا ہے؟ عدنان نے یہ بولتے ہی اس کے آگے اپنے موبائل کی سکرین کی، جس میں بائیک پر
وہ واقعی ایک لڑکی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ کافی غور کرنے پر معلوم ہو رہا تھا کہ وہ نقلی تصویر ہے۔ میں جانتا ہوں یہ اس چلاک لومڑی نے آپ کو سینڈ کی ہے بنا کر، لیکن میں ابو کو بتا دوں گا کہ یہ نقلی ہے۔ عارف کی بات پر حنان دھیمی آواز میں بولا تھا، بیٹا ہمارا باپ ثبوتوں پر غور کرنے سے پہلے سزا سناتا ہے، سوچ لے۔ اور دوسری بات، ہمارے باپ کا شمار ان معزز ہستیوں میں ہوتا ہے جو یہ جملہ فخر سے کہتے ہیں کہ ہاں یہ میری اولاد نے ہی کیا ہوگا۔ بھائی اب آپ بلیک میل کریں گے مجھے ایک چھوٹی سی بات پر؟ حارث نے جذباتی پن کا لبادہ اوڑھنا چاہا تو حنان نے مسکرا کر اپنے سر کو اس بات میں ہلایا تھا، بھائی آپ جیسا بھائی تو اللہ کسی دشمن کو بھی نہ دے۔ حارث حنان کو گھورتے ہوئے اٹھا اور دانت پیستے ہوئے کچن کی طرف جانے لگا۔ جب حنان نے اسے روکا، رابی تم نمی کو چلاک لومڑی کہنا بند کر دو، اب میری ہونے والی سالی ہے اور دوسرا دوہرا رشتہ بننے جا رہا ہے۔ خبردار جو کسی فضول نام سے اسے پکارا، کبھی کبھی نہیں ہر بار آپ مجھے میرے سوتیلے بھائی لگتے ہیں، قسم سے۔ ہاں بتایا تو تھا تجھے کہ ہم تمہیں جو کچرے کے ڈھیر سے نہ شہر سے باہر وہاں سے لائے تھے۔ بڑی بڑی حالت تھی، بڑی بری حالت تھی تمہاری، وہ تو ابو کو رحم آ گیا اور تم پر۔ حنان کی چلتی زبان کو بریک لاؤنج میں داخل ہوتے شفیق صاحب کو دیکھ کر لگی، جو لاؤنج میں داخل ہوتے ان دونوں کی طرف ہی آ رہے تھے۔ حارث نے اس کی نظروں کا تعاقب کیا تو مسکراہٹ ضبط کرتا جان بوجھ کر اونچی آواز میں بولا تھا، بھائی پھر کیا ہوا تھا؟ میرے ماں باپ نہیں تھے ملے آپ لوگوں کو؟ اب حارث کے چہرے پر دل جلا دینے والی مسکراہٹ تھی، جبکہ حنان اسے گھور رہا تھا۔ شفیق صاحب نے نہ سمجھی سے دونوں کو دیکھا اور قریب آتے ہوئے بولے، کس کے ماں باپ کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ شفیق صاحب کا لہجہ بارروب ہونے کے ساتھ دھیما اور نرمی اختیار کیے ہوئے تھا۔ حنان نے التجائیہ نظروں سے حارث کو دیکھا جو مسکراہٹ ضبط کرتے اپنا سر نفی میں ہلا رہا تھا۔ ابو وہ بھائی حارث ابو کے لیے پانی لاؤ، تب تک میں امی کو بلاتا ہوں۔ جو نرگس خالہ ہمسایوں کی عورت کا نام بتایا ان کے گھر گئی ہیں۔ حنان موبائل کو ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں لہراتے ہوئے بولا۔ عارف اس کی بات کا مطلب سمجھتے ہی منہ وسور کر کچن کی طرف چلا گیا۔ ابو میں امی کو بلا کر لاتا ہوں۔ شفیق صاحب سوالیہ نظروں سے حنان کو دیکھ رہے تھے جب حنان یہ بول کر وہاں سے بھاگنے والے انداز میں باہر کی طرف گیا تھا۔ انتہائی کوئی ڈھیٹ اور نکمی اولاد ہے میری، شفیق صاحب بڑبڑاتے ہوئے حارث کی طرف متوجہ ہو گئے جو کچن سے پانی لا رہا تھا۔ اگلے دن وہ یونیورسٹی پہنچی تو پارکنگ ایریا میں ہی حنان اپنے ایک دوست کے ساتھ باتیں کر رہا تھا۔ وہ اسے مکمل نظر انداز کرتے ہوئے وہاں سے جانے لگی تو حنان کے الفاظ اس کے قدموں کو رکنے پر مجبور کر گئے تھے۔ بس سمجھا کیا بتاؤں، ابو زبردستی کر رہی ہیں میرے ساتھ، حالانکہ ماہی 4 سال بڑی ہے مجھ سے۔ حنان کی محاسا کی طرف پوچھتی جبکہ حمزہ کا چہرہ محاسا کو صاف نظر آ رہا تھا۔ محاسا کا دل شدت سے چاہا تھا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے، اس قدر اس کی ذات بے معنی تھی۔ یہ سوچ اس کی حواس سلب کر رہی تھی کہ حنان کے ساتھ شفیق صاحب زبردستی کر رہے ہیں۔ آہستہ سے قدم اٹھاتے ہوئے وہ خود کو کمپوز کر کے وہاں سے جا چکی تھی، لیکن آنکھوں میں دھندلاہٹ قدموں کی مضبوطی کو آزمانے کا کام بخوبی کر رہی تھی۔ گئی کیا؟ حنان نے حمزہ سے دھیمی آواز میں پوچھا تو حمزہ نے مسکراتے ہوئے اس کے دائیں کندھے پر پنچ مارا۔ ذلیل انسان، وہ تو کب کی جا چکی ہے۔ حنان نے جلدی سے رخ موڑا لیکن وہ جا چکی تھی۔ ہائے، ان کو تنگ کرنے کا بھی ایک الگ ہی مزہ ہے، مجھے تو لگا تھا ایک آدھ سنا کر جائیں گی، لیکن یہ ٹرین تو بغیر رکے ہی چلی گئی۔ حنان دائیں ہاتھ کو اپنے سینے پر رکھ کر حمزہ پر گرنے والے انداز میں پیچھے ہوا۔ حمزہ نے بروقت اسے تھاما تھا، بیٹا اتنا تنگ کرنا جتنا تم نے بعد میں سہنا ہے۔ حمزہ اسے خود سے دور دھکیلتے ہوئے بولا تو حنان نے اسے گھورا، تم سے بڑا کمینہ نہیں ہوں میں۔ حنان یہ بول کر یونیورسٹی کے اندر کی طرف بھاگا تھا کیونکہ حمزہ اپنے آستین چڑھاتے ہوئے اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس کے بھاگنے پر وہ بھی اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ محاسا نے اس دن کے بعد جیسے خاموشی اختیار کر لی تھی۔ شادی کی شاپنگ میں بھی وہ سر درد کا بہانہ بنا کر جانے سے ٹال دیتی تھی۔ وقت کا کام ہے گزرنا، سو وہ گزر ہی جاتا ہے چاہے جیسا بھی ہو۔ محاسا نے یونیورسٹی سے 1 ہفتے کی چھٹیاں لے لی تھیں۔ آج مہندی کا دن تھا اور ان دونوں کی مہندی کی رسم ایک ساتھ ہونی تھی۔ عباسی ہاؤس کو رنگ برنگی روشنیوں سے سجا کر اس گھر کی رونق کو دگنا کیا گیا تھا۔ حلیمہ بیگم کے سسرالی رشتہ دار بھی وہاں ہی مدعو تھے۔ محاسا پیلے رنگ کی فراک پر پھولوں کے زیور پہنے، دوپٹے کو سر پر اچھے سے سیٹ کیے، گلابی لپ گلوز لگائے بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ گندمی رنگت بنا میک اپ کے چمک رہی تھی۔
گلال کی کمی پہلو میں بیٹھے حنان نے پوری کر دی تھی، جو کسی ریاست کے شہزادے کی طرح اس کے ساتھ سفید شلوار قمیض پہن کر گلے میں مہرون کلر کی چنری کو مفلر کی طرح اوڑھے مسکراتی ہوئی پاس بیٹھی۔ محاسا پر ہر 2 منٹ کے وقفے کے بعد نظر ڈال کر اسے خود میں سمٹنے پر مجبور کر رہا تھا۔ انتہائی کوئی نظر باز انسان ہو تم، محاسا اس کے مسلسل خود کو دیکھنے پر جھنجھلا کر بولی تھی، تو حنان نے مسکراہٹ کو لبوں میں دبا کر رکنے پر مجبور کیا تھا۔ ابھی تو میں نے کچھ بھی نہیں کیا، لیکن کل کی گارنٹی میرے پاس نہیں ہے۔ حنان کی زبانی بات پر محاسا نے اسے گھورا اور دانت پیستے ہوئے بولی تھی، تم سے ہر قسم کی توقع کی جا سکتی ہے، تاڑو انسان، اور کل کی کل دیکھی جائے گی۔ جواب میں حنان نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ اسٹیج پر حارب اور نما لڑتے ہوئے ان تک آن پہنچے تھے۔ چڑیلوں کے منہ نہیں لگتا، جاؤ یہاں سے۔ حارب نما کو گھورتے ہوئے حنان کی طرف بڑھ گیا، جبکہ نما نے رونے والی شکل بنا کر حنان کو دیکھا تھا۔ رابی کیا بولا ہے نمی کو؟ تمہیں ذرا تمیز نہیں ہے کہ گھر آئے ہوئے مہمانوں سے کیسے بات کرتی ہیں؟ حنان نے دھیمی مگر سخت آواز میں حارب کو ڈانٹا تو اسٹیج پر موجود باقی تینوں پر جیسے سخت طاری ہو گیا تھا۔ حارب نے ایک نظر نما کو دیکھا اور بنا کچھ کہے اسٹیج سے اتر گیا۔ نما نے شرمندگی سے سر جھکا لیا۔ سوری آپی، سوری بھائی، لیکن اس کی غلطی نہیں تھی، وہ تو تصویر والی بات پر مجھ سے ناراض تھا، آپ نے ڈانٹ کر اسے پکا والا ناراض کر دیا۔ نما منہ بسور کر بولی تو حنان نے مسکرا کر اسے دیکھا، جبکہ محاسا نے اسے گھورا اور بنا اپنے دلہن ہونے کا لحاظ کیے وہ نمی کو سخت سخت سنانے لگی۔ نمی، شرم نام کی چیز ہے تم میں یا نہیں؟ چھوٹی ہو تم اب، جو تمہیں ہر چیز بتانی پڑتی ہے۔ اتنا خیال رکھتا ہے وہ تمہارا اور تم اسے بے وجہ ہی کسی کے بھی اتاب کا نشانہ بنوا دیتی ہو۔ جاؤ جا کر سوری کرو اسے اور واپس یہاں لے کر آؤ۔ محاسا غصے کی وجہ سے سرخ ہو رہی تھی۔ حنان نے مسکرا کر اس کے چہرے کو دیکھا تھا۔ چلو، گلال تو بکھرا گالوں پر، اب وجہ غصہ ہو یا حیا کی کیا فرق پڑتا ہے؟ حنان خود سے بڑبڑایا تو نما اور محاسا نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ نمی، جلدی جاؤ، رابی کو بلا کر لاؤ، ورنہ تمہاری آپی جن نظروں سے مجھے دیکھ رہی ہے، مشکل ہے کہ میں تمہاری واپسی تک زندہ رہوں۔ حنان ڈرنے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے بولا تو نمو مسکراتے ہوئے اسٹیج سے اتر کر حارب کی طرف چلی گئی تھی۔ آئندہ اگر تم نے رابی کو بے وجہ ڈانٹا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا تمہارے لیے، محاسا نے اسے گھورتے ہوئے وارننگ دی تھی، جبکہ حنان مسکرا کر تھوڑا سا اس کی طرف جھکا اور بولا تھا، یقین مانیے میرا آپ سے زیادہ برا اس تقریب میں کوئی ہے بھی نہیں۔ محاسا جو اس کے جھکنے کی وجہ سے تھوڑا سا پیچھے ہوئی تھی، اس کی بات پر اس کی نزدیک ہوئی اور اسی کے انداز میں بولی تھی، منع کر دو شادی سے، ابھی بھی وقت ہے تمہارے پاس۔ اس کی بات پر حنان نے بمشکل اپنے اندر اٹھتے غصے کو ہاتھ کی مٹھی بنا کر کنٹرول کیا تھا اور پھر بنا کچھ کہے اسٹیج سے اتر کر اپنے دوستوں کی طرف چلا گیا۔ محاسا کی نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ حارب غصے سے واپس اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ نمو بھی اس کے پیچھے اس کے ڈھونڈتے ہوئے کمرے میں آئی تھی، جس کا دروازہ کھلا تھا اور وہ بیڈ پر ترچھا سا آنکھیں موند کر لیٹا تھا۔ نما نے آہستہ سے قدم بڑھائے اور گلا تر کرتے ہوئے بولی، رابی سوری۔ اس کی بات پر حارب نے کوئی جواب نہیں دیا۔ نما آگے بڑھی اور اس کا ہاتھ پکڑنے لگی تو حارب نے آنکھیں کھول کر اسے تقریباً خود سے دور دھکیلا تھا۔ مجھے نہیں کرنی تم سے کوئی بھی بات، جاؤ یہاں سے۔ حارب بہت کم غصہ کرتا تھا، لیکن جب کوئی بات اسے ہرٹ کرتی تھی تو وہ ایسا ہی رد عمل ظاہر کرتا تھا۔ وہ بمشکل خود کو سنبھالتے ہوئے بھی کنٹرول کھو دیتا تھا۔ نما نے آنکھیں زور سے بند کر لیں اور مجرمانہ انداز میں بولی، دیکھو تم میرے بیسٹ فرینڈ ہو، میں مانتی ہوں میں نے غلط کیا، بھائی کو تمہاری وہ تصویر دے کر، پھر بھائی نے تمہیں جو میری وجہ سے ڈانٹا، اس کے لیے بھی سوری، جو بات تمہیں ہرٹ ہوئی اس کے لیے بھی سوری، آئندہ نہیں کروں گی، نہ ایسا کچھ کا پرومس، اب تو معاف کر دو مجھے۔ حارب نے اس کے بھیگے لہجے پر اس کے جھکے سر کو دیکھا اور چلتے ہوئے اس کے قریب آیا۔ 2 قدم کے فاصلے پر رک کر اسے دیکھا، جو باقاعدہ سونک سونک کر رہی تھی۔ لڑائی اپنی جگہ تھی، لیکن وہ کبھی نما کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اچھا، تمہارا سوری صرف ایک شرط پر ایکسیپٹ کروں گا، بولو منظور ہے؟ حارب کی بات پر اس نے سر اٹھایا، کالی آنکھوں میں موجود نمی بھیگی پلکوں پر شبنم کے موتیوں کی طرح چمک کر مقابل کے دل میں نیا احساس جگا گئی تھی۔ حارب نے جلدی سے نظروں کا زاویہ بدلا اور خود کو کمپوز کرتے ہوئے بولا، تم ولیمے تک میری ساری باتیں مانو گی؟ حارب کی بات پر وہ منہ بسور کر رہ گئی تھی۔ تم مجھے 3 دن تک اپنی بات ماننے کا کہہ رہے ہو رابی؟ نما کا صدمہ
حد سے سوا تھا، چہرے پر معصومیت مقابل کو کچھ انوکھے احساس سے متعارف کروا رہی تھی۔ ہاں بالکل، اگر میری معافی چاہتی ہو تو۔ نیما نے دل ہی دل میں اسے ہزاروں گالیوں سے نوازا، لیکن چہرے پر مسکراہٹ لاتے ہوئے بولی، مجھے منظور ہے، اب چلو اسٹیج پر، آپ ہی بلا رہی ہیں۔ یہ بول کر اس نے حارب کا ہاتھ پکڑا اور وہاں سے نیچے اسٹیج کی طرف بڑھ گئی۔ حارب بنا احتجاج کے اس کے ساتھ چل رہا تھا، لبوں پر مسکراہٹ اور رگوں میں جیسے خوشی سرایت کر گئی تھی، جسے سمجھنے سے فی الحال وہ قاصر تھا۔ اگلا دن دونوں گھرانوں کے لیے خوشیوں بھرا تھا۔ بارات کا انتظام ایک قریبی میرج ہال میں کیا گیا تھا۔ آف وائٹ کلر کی شیروانی پہنے، بھوری آنکھوں میں ایک نہ ختم ہونے والی چمک اور لبوں پر مسکراہٹ تھی، وہ اسٹیج پر بیٹھا اپنی خوشیوں کا خیر مقدم کر رہا تھا۔ دوسری طرف سرخ رنگ کے لہنگے میں اچھی طرح سے میک اپ کیے، تمام زیورات کو پہنے، سر پر جالی دار دوپٹے کا گھونگھٹ اوڑھے، وہ فطرتاً گھبراہٹ کا شکار ہوتے ہوئے اپنی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد عباس عالم، حلیمہ اور ایک مولوی صاحب کے ہمراہ برائڈل روم میں داخل ہوئے اور انہوں نے شفقت سے محاسا کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے اپنی موجودگی کا احساس دلایا تھا۔ محاسا کی آنکھیں لمحوں میں نم ہوئی تھیں۔ گزرا بچپن ایک فلم کی طرح اس کی آنکھوں میں دوڑنے لگا تھا۔ ہوش تو تب آیا جب حلیمہ بیگم نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ ماہی بیٹا، مولوی صاحب کچھ پوچھ رہے ہیں۔ حلیمہ کی آواز پر وہ دوبارہ سے مولوی صاحب کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ محاسا، عباس ولد عباس عالم، آپ کا نکاح حنان شفیق ولد شفیق عباسی سے بعوض 50,000 روپے سکہ رائج الوقت طے پایا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ وہ مجھ سے 4 سال بڑی ہے۔ قبول ہے۔ محاسا کے کانوں میں حنان کے اس دن والے الفاظ گردش کرنے لگے تھے۔ مولوی نے دوبارہ وہی کلمات دہرائے تھے۔ ابو زبردستی کر رہے ہیں۔ قبول ہے۔ میں کون سا انوکھا ہوں جو خود سے بڑی لڑکی سے شادی کر رہا ہوں؟ قبول ہے۔ آخری بار قبول ہے کہہ کر اس نے سختی سے آنکھیں بند کی تھیں۔ مثبت اور منفی دونوں خیالات نے اس کے ذہن کو گھیرے میں لیے ہوئے تھا۔ حنان سے جا کر بھی مولوی صاحب نے ایجاب و قبولیت لے کر اسے مبارکباد دی اور آنے والی زندگی کی دعا کر وہ اسٹیج سے چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ محاسا کو اسٹیج پر لایا گیا تو وہ بے ساختہ اپنی جگہ سے اٹھ کر محاسا کی طرف بڑھا تھا۔ گھونگھٹ میں بھی وہ اس کے دل کی دھڑکنوں کو رقص کرنے پر مجبور کر گئی تھی۔ اسٹیج سے نیچے کھڑی محاسا کی طرف اس نے ہاتھ بڑھایا تو محاسا نے ایک نظر اسے دیکھ کر اس کی ہاتھ پہ اپنا دایاں ہاتھ رکھ کر اسٹیج کے اوپر چڑھتے ہوئے اس کی ہمراہی وہاں موجود نشست پر پراچمان ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد کھانے کا دور چلا تو سب لوگ کھانے کی طرف متوجہ ہو گئے۔ حنان موقع غنیمت دے کر محاسا کی طرف تھوڑا سا جھکا اور بولا، واللہ آج آپ بہت حسین لگ رہی ہیں، نہ جانے دل آپ کی آنکھوں میں عکس کیوں دیکھنا چاہتا ہے، لیکن یقین کریں آج میں آپ ہی کی بہت تعریف کرنے والا ہوں۔ حنان کی آخری بات پر محاسا نے دانت پیسے تھے، جھوٹا انسان۔ وہ بڑبڑائی تو حنان نے وہ مشکل مسکراہٹ کو لبوں پر روکا تھا، لیکن وہ پھر بھی مقابل کو چھپ دکھا کر گئی تھی۔ رخصتی تک حنان نے اسے زج کر دیا تھا، لیکن محاسا بھی ڈھیٹ بنی خاموشی سے اسے سنتی رہی۔ حنان کو لگ رہا تھا کہ وہ شرم و حیا کی وجہ سے خاموش ہے، جبکہ وہ بیچارہ نہیں جانتا تھا کہ یہ خاموشی طوفان سے پہلے کی تھی۔ رخصتی کے بعد محاسا کو کچھ رسموں کے بعد حنان کے کمرے میں پہنچا دیا گیا تھا۔ حنان اپنے دوستوں سے فارغ ہو کر کمرے کی طرف پہنچا تو دروازے پر ہی حارب اور نیما کھڑے تھے۔ حنان انہیں گھورتے ہوئے بولا، ادھر کس خوشی میں تم دونوں نے بسیرا کیا ہوا ہے، ہٹو سامنے سے۔ بھائی پہلے پیسے دیں۔ نیما کے جواب پر حارب نے رخ موڑ کر مسکراہٹ روکی تھی، جبکہ حنان نے اپنی آنکھوں کو چھوٹا کر کے ان دونوں کو دیکھا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے 20,000 تم نے ایک گلاس دودھ کے لیے لیے تھے، جس میں سے صرف ایک گھونٹ میں نے پیا تھا، اور اب پھر کس چیز کے دوں پیسے، اور تم کس خوشی میں اس کے ساتھ یہاں کھڑے ہو؟ بھائی پارٹنرشپ کی ہے، اس لیے کھڑا ہوں یہاں۔ حارب مصنوعی کالر کھڑے کرتے ہوئے حنان سے بولا، تیری تو کمینے انسان، اپنے بھائی کا ساتھ دینے کی بجائے تم بھی مجھے لوٹنے والوں میں شامل ہو گئے ہو۔ حنان اس کی طرف بڑھا تو نیما اور درمیان میں آ گئی۔ بھائی 20,000 نکالیں جلدی سے، ورنہ صبح تک ہم لوگ یہیں رہیں گے۔ نیما کے جواب پر حنان نے دونوں کو گھورا، اپنے بٹوے سے 5,000 کے 4 نوٹ اسے دے دیے۔ نیما کے ہاتھ سے سارے پیسے حارب اچک کر نیچے کی طرف بھاگا تو جبکہ نیما چیختے ہوئے اس کے پیچھے بھاگی تھی، اچھی خاصی مہنگی پڑ گئی ہے یہ شادی، شکر ہے اللہ کا کنگال ہونے سے بچ گیا ہوں۔ حنان بڑبڑاتے ہوئے کمرے میں داخل ہوا تو سامنے خالی کمرہ دیکھ کر اس کا دایاں ہاتھ بے ساختہ سر کی طرف گیا تھا۔ اب یہ کہاں چلی گئیں؟
अनहान खुद से बड़बड़ाते हुए कमरे में मौजूद स्टडी रूम के दरवाजे की तरफ बढ़ा था जो लॉक था। हन्नान ने 2-3 दफ़ा दरवाज़ा खोलने की कोशिश की लेकिन बेसुध। हन्नान ने दरवाजे की चाबी ढूंढने की कोशिश की तो चाबी कमरे में कहीं नहीं थी। मेहमानों के ख्याल से वो दरवाज़ा खटखटाने से गुरेज कर रहा था। माही दरवाज़ा खोलें। हन्नान धीमी मगर सख्त आवाज़ में स्टडी रूम के दरवाजे के पास जाकर बोला लेकिन जवाब नदार था। उस्मा अनान ने गुस्से से बंद दरवाजे को देखा और फिर अपना गुस्सा कंट्रोल करते हुए वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। शावर लेकर वो बेड पर लेट गया और रात के न जाने कौन से पैर इस पर नींद मेहरबान होगी तो वो पुरसकून होते हुए सो गया था। अगली सुबह किसी की बुरी तरह झंझोड़ने और ज़ोर ज़ोर से बोलने की आवाज़ से नींद से बेतार किया तो वो बामुश्किल अपनी गनूद की भरी आंखें खोल पाया था। ये मैं हूँ, मैं हारिब आपका भाई। हारिब हन्नान की आंखों के सामने दोनों हाथ लहराते हुए जैसे किसी दीवाने को बावर करवाने की कोशिश कर रहा था। कौन? वो अभी भी नींद की आगोश में था। हाँ हाँ भाई, आपका इकलौता भाई और आपकी इकलौती बीवी का इकलौता देवर हूँ। हारिब इसके कान के पास जैसे चीखा था। हन्नान हड़बड़ाते हुए उठा था और सामने हारिब को देखकर गुस्से से घूरने लगा था। क्या है सुबह सुबह क्यों मेरे कान के पर्दे फाड़ रहे हो? 11:15 हो चुके हैं भाई और आपकी अभी सुबह ही ख़त्म नहीं हो रही है। हारिब हन्नान के सामने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी को दिखाते हुए बोला था। हन्नान को झटका सा लगा था। गुजरी शब के तमाम शागुशबाग इसके ज़हन को मुकम्मल बेदार कर गए थे। बेसाख्ता इसने कमरे में अपनी निगाहें दौड़ाई थी लेकिन बेसुध वो कमरे में कहीं नहीं थी। हारिब ने मुस्कुरा कर इसे देखा और शरारत से बोला भाई, माही भाभी सबके साथ नीचे हैं और अबू आपका इंतज़ार नीचे लाउंज में शिद्दत से कर रही हैं। हारिब की बात पर वो मुस्कुराया था। मतलब नाश्ते पर मेरा इंतज़ार हो रहा है? नहीं भाई, वो तो सब कर चुके हैं क्योंकि अब्बू ने कहा था 10 बजे तक जो नाश्ते की मेज़ पर होगा सिर्फ़ उसे ही नाश्ता मिलेगा और अब आप लेट हैं इसलिए आप अब अपने वलीमे के खाने का इंतज़ार करें। हन्नान को झटका लगा था। बको मत, मैं नहीं भाग रहा भाई, आप नीचे आकर खुद देख लें। हारिब ये बोलकर कमरे से चला गया था जबकि हन्नान उठकर वॉशरूम की तरफ चला गया। वो फ्रेश होकर नीचे आया तो सबको खुशगपियों में मसरूफ़ देखा। इसने शिकायती नज़रों से अपनी माँ को देखा था और फिर निमा से सलाम दुआ में मसरूफ़ हो गया जो महाशा का नाश्ता अब्बास आलम के हमरा लेकर आई थी। अब्बास आलम से मिलने के बाद वो अपनी माँ के पास आया। दूल्हा तो जैसे फालतू होता है, वो बड़बड़ाया तो रुकैया बेगम ने मुस्कुराकर इसके दाएं गाल पर हाथ रखा। मेरा शहजादा बेटा, बैठो मैं नाश्ता लगाती हूँ। रुकैया बेगम ने इसे प्यार से कहा लेकिन अनान की खफगी हनूज बरकरार थी। रहने दे अम्मी, अब वक्त ही कितना रह गया है, मैं अपनी वलीमे में ही डिनर कर लूँगा। हन्नान की बात पर शफीक साहब जो रुकैया बेगम से कुछ बात करने आ रहे थे इसे घूरना नहीं भूले थे। अच्छी सज़ा तजवीज़ की है खुद के लिए। अबू इंसान को कम से कम अपनी शादी में तो प्रोटोकॉल मिलना चाहिए ना। इसकी शिकायती अंदाज पर शफीक साहब मुस्कुराते हुए बोले थे। अच्छा जाओ नाश्ता कर लो जाकर, तुम यहाँ बैठो मैं लाती हूँ नाश्ता। रुकैया बेगम ये बोलकर किचन की जानिब चली गई थी जबकि शफीक साहब वापस लाउंज में चले गए थे। अम्मी मैं अकेले नाश्ता नहीं करता, आपको मालूम है ना, इसलिए मेरे साथ आप भी नाश्ता करें। अनान ने रुकैया बेगम से कहा जो नाश्ते की ट्रे इसके सामने रख रही थी। मैं तो नाश्ता कर चुकी हूँ, अलबत्ता अगर बात साथ निभाने की है तो जिसे कल लेकर आए हो इसके साथ कर लो। रुकैया बेगम डाइनिंग टेबल की तरफ आती महाशा को देख कर बोली थी। हन्नान ने बेसाख्ता इनकी नज़रों का ताक़ुब किया था। गुलाबी रंग के रेशमी सूट में इसकी गंधमी रंगत हल्के से मेकअप में चमक रही थी। हल्की सी ज्वेलरी में वो नई नवेली दुल्हन ही तो लग रही थी। हन्नान मबहूत सा इसे देखने लगा। रुकैया बेगम ने गला खूंखार कर इसे मुतवज्जो किया तो वो एकदम जैसे होश की दुनिया में आया था। रात की बेइज्जती का एहसास महाशा को देख कर ही शिद्दत से ऊद आया था। माही बेटा अभी तो नाश्ता कर लो, मैं तब तक आपके मामू की बात सुनकर आती हूँ। रुकैया बेगम ये बोलकर चली गई थी और वो हन्नान के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गई। दोनों की तरफ खामोशी थी। चंद लम्हे इंतज़ार करने के बाद महाशा ने नाश्ते की ट्रे अपनी जानिब खिसकाई और अपने लिए नाश्ता निकालने लगी। हन्नान को इसका नज़रअंदाज करना एक आँख नहीं भा रहा था। गर्मा गर्म हलवा पूरी पाए सफ़ेद चने देख कर हन्नान का मैदा ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगा लेकिन वो ढीठ बना महाशा को घूरने लगा जो इससे मुकम्मल बेनियाज खाने में मसरूफ़ थी। रात को क्या बदतमीज़ी की तुमने? अनान बेसाख्ता हाथ से तुम पर आया था जबकि महाशा ने आराम से चाय के कप से एक चुस्की लेकर इसे मेज़ पर रखा और बोली बदतमीज़ी नहीं थी, वो बस मैं तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहती थी। महाशा का अंदाज नॉर्मल था लेकिन इसके अल्फाज अनान को जल्दी आग पर धकेल रहे थे। तुम हद से बढ़ रही हो माही। अनान को वो खूबसूरत लग रही थी लेकिन ज़ुबान के नश्तर इसको जहर लग रहे थे। महाशा अब्बास आलम नाम है मेरा। वो हन्नान से बोलती हुई एक निवाला मुंह में डालने लगी तो हन्नान ने इसका हाथ थाम लिया था। हाँ माही नहीं बल्कि महाशा अन्नान अब्बासी।
حنان نے اطمینان سے کہا اور اس کے ہاتھ سے نوالا لے کر اپنے منہ میں ڈال دیا تھا۔ محاسا نے دل ملا کر ہاتھ کھینچا تھا۔ بدتمیزی مت کرو ٹرکی انسان، ابھی تو شروعات ہے۔ مسز آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا؟ حنان کی زومانی بات پر محاسا کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا تھا۔ وہ نہ سمجھ نہیں تھی جو اس کی بات کا مطلب نہ سمجھ سکتی۔ زیادہ خوش فہمیاں پالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اپنے لہجے کی لرزش پر چاہتے ہوئے بھی قابو نہ رکھ پائی کہ خوش فہمیاں کیسی مسز؟ صحیح فہمیاں ہیں۔ دیکھ لو کس حیثیت سے میرے سامنے نہیں بلکہ میرے قریب موجود ہو۔ حنان اپنے لیے ناشتہ نکالتے ہوئے بولا تو محاسا نے صرف اسے گھورنے پر اکتفا کیا اور اپنی ہی چائے کا مگ لے کر وہاں سے لاؤنج میں نما کے پاس چلی گئی تھی۔ حنان صرف سر ہلاتا ہوا کچھ سوچتے ہوئے ناشتے میں مصروف ہو گیا تھا۔ ولیمے کی تقریب بھرپور انداز میں منعقد کی گئی تھی۔ جہاں حنان کے کہکوں نے محاسا کا دل جلایا، وہیں محاسا لوگوں کی باتوں کو سنتے ہوئے بھی خاموش تھی اور زبردستی مسکراہٹ کو لبوں پر لا کر اپنی خود ساختہ تکلیف میں اضافہ کر رہی تھی۔ اس کا دل یہاں سے کہیں بہت دور جانے کا کر رہا تھا کیونکہ یہاں سب مصنوعی تھا۔ تقریب ختم ہونے کے بعد محاسا اور حنان عباس عالم کے گھر چلے گئے تھے۔ تھوڑی دیر سب گھر والوں کے پاس بیٹھ کر وہ کمرے میں آ گئی تھی۔ بیڈ پر بیٹھی وہ شدید بیزاری کے احساس میں خود کو محسوس کرتے ہوئے وہ نوچنے والے انداز میں اپنا زیور اتار رہی تھی جب حنان اندر آیا۔ رائل بلو کلر کے پینٹ کوٹ، اس کی اونچی لمبی ہائٹ واضح ہو رہی تھی لیکن محاسا نے اسے ایک نظر دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ وہ بیڈ پر گرنے والے انداز میں لیٹا اور بیڈ سے نیچے ٹانگیں لٹکائے محاسا کو دیکھنے لگا جس کے چہرے پر شدید بیزاریت چھائی ہوئی تھی۔ بہت تھک گیا آج تو۔ حنان جان بوجھ کر تھکن کو اپنے لہجے میں سمونے کی ناکام کوشش کرنے لگا جبکہ محاسا نے اسے گھورا اور اپنا لہنگا سنبھالتے ہوئے بیڈ سے اترنے لگی جب حنان نے غیر ارادی طور پر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ کیا ہے ماہی، یہ خواہ مخواہ کی ناراضگی کب تک جاری رہے گی؟ محاسا کی آنکھوں اور لہجے میں ناگواری کی تیز لہر امڑ آئی تھی۔ یہ خواہ مخواہ کی ناراضگی نہیں ہے حنان عباسی، اس کی بہت مضبوط وجہ ہے۔ وہ اپنا ہاتھ چھڑوانے کی کوشش میں ناکام ہو رہی تھی جب مقابل اپنی گرفت کو مضبوط کرتے ہوئے اٹھ کر اس کے مقابل آیا تھا۔ کیا وہ وجہ تمہارے نزدیک اتنی اہم ہے کہ تم ہمارا رشتہ سرے سے ماننے سے ہی انکار کر رہی ہو؟ تم نے شاید اپنے کان بند کیے ہوئے تھے لیکن میری ابھی سننے کی صلاحیت بالکل ٹھیک ہے۔ اس صلاحیت سے محروم تھا کیونکہ آنکھوں میں تمہارا چہرہ اور تمہاری قربت حواس سلب کر چکی تھی میرے۔ تم بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ حنان نے آنکھوں اور لہجے میں محبت سے مجھے اپنی شہادت کی انگلی سے اس کے پرخم لبوں کو چھوا تو مقابل کو جیسے کرنٹ سا لگ گیا تھا۔ وہ حواس باختہ سی اٹھنے لگی تو حنان نے اس کے ہاتھ کو جھٹکا دے کر اپنی طرف کھینچا۔ لمحوں کا جادو سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ کھینچنے کی وجہ سے کچھ چوڑیاں محاسا کی کلائی میں ہی ٹوٹ گئی تھیں۔ وہ مسلسل اس کے سینے پر ہاتھ رکھے اسے خود سے دور کرنے کی سعی کر رہی تھی۔ حنان کی قربت پر اس کا دل وحشت زدہ ہو رہا تھا۔ اسے یہ سب بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اللہ جانے وہ کون سے لوگ ہیں جو 3-4 شادیوں کی خواہش دل میں رکھتے ہیں۔ میں تو ایک کروا کر ہی تھک گیا ہوں۔ حنان اس کے کان کے قریب سرگوشیانہ انداز میں بولا اور جان بوجھ کر اپنے لبوں کا لمس اس کے کان کی لو پر چھوڑا تھا۔ محاسا نے اس کی سانسوں کی تپش اپنے رخساروں پر محسوس کی تو اس کا چہرہ ایک پل میں گلابی ہوا تھا۔ گلال کو گویا بہانہ مل گیا تھا۔ دھڑکنوں کا شور کمرے میں موجود خاموشی کو توڑ رہا تھا۔ دھڑکنوں کی روانگی معمول سے ہٹی تو سانسوں میں بے ترتیبی خود بخود آنے لگی۔ وہ وحشت زدہ سی ہو کر حنان کی آنکھوں میں دیکھنے لگی جہاں جذبات کا سمندر ٹھاٹھیں مار رہا تھا۔ زیادہ دیر وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے کی ہمت نہ کر سکی تھی، اس لیے لہجے کو التجائیہ بناتے ہوئے بولی تھی، مجھے چھوڑ دو حنان، پلیز دور رہو مجھ سے۔ حنان کو اس کے الفاظ گویا اپنی توہین محسوس ہوئے تھے۔ وہ غصے سے محاسا کو گھورنے لگا تھا۔ اگر میری جگہ وہ نمیر ہوتا تو کیا اس سے بھی یہی سب کہہ رہی ہوتی تم؟ حنان کے لہجے میں جلن کا احساس واضح طور پر ابھرا تھا لیکن محاسا اس احساس کو محسوس کرنے کی کوشش ہی نہیں کر رہی تھی۔ محاسا نے اسے گھورا اور دانت پیس کر بولی، میرے سامنے یوں بار بار اس کا ذکر نہیں کیا کرو حنان عباسی، ورنہ بہت برا کروں گی تمہارے ساتھ۔ اب چھوڑ دو مجھے۔ لو چھوڑ دیا، حنان نے بولتے ہی اس کا بازو اپنی گرفت سے آزاد کر دیا تھا۔ وہ اٹھنا چاہتی تھی بیڈ سے لیکن اٹھنے کی ہمت خود میں مفقود پا رہی تھی۔ ٹوٹی چوڑیوں کے ٹکڑے بیڈ پر بکھر سے گئے تھے۔ یہ سب وہی تھا ماہی جو تم شادی کے بعد چاہتی تھی، حنان نے جیسے اس پر طنز کیا تھا۔ ہاں لیکن تم سے نہیں چاہا تھا، محاسا بے ساختہ بولی تھی لیکن جلد ہی اپنی زبان دانتوں تلے دبا گئی تھی اور حنان کو دیکھنے لگی جو اب سنجیدگی سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اپنی زندگی کو تم اپنے ہاتھوں سے برباد کر رہی ہو، میری بات یاد رکھنا تم۔ حنان یہ بول کر کمرے میں موجود
मासूम की तरह चला गया, जबकि पीछे बहुत सारी सोचों ने महाशा को अपने हिसार में ले लिया था। एक हफ्ता हो गया था इनकी शादी को, और महाशा और अनान के दरमियान तमाम फासले जैसे तवालत का शिकार हो रहे थे। महाशा और अनान दोनों ने यूनिवर्सिटी जाना शुरू कर दिया था। सबकी मुबारकबाद को मुस्कुरा कर कबूल करते हुए वार्ड लेक्चर लेने क्लास में पहुंची तो अनान समेत सब ने एहतरामन खड़े होकर इसका इस्तकबाल किया था। इसने मुस्कुराकर सबको बैठने का कहा भी। वो डाइस पर खड़ी अपना अटेंडेंस रजिस्टर खोल रही थी जब एक निस्वानी आवाज़ ने उसे मुतवज्जो किया। महाशा मैम, आपकी शादी कैसी रही? क्लास की एक लड़की ने मुस्कुराकर पूछा। यूनिवर्सिटी में चंद एक टीचर्स और अनान के दोस्तों के अलावा किसी को मालूम नहीं था कि महाशा की शादी अनान से हुई है। महाशा का ध्यान बेसार का सबसे पीछे बैठे अनान अब्बासी की तरफ गया था, जो शहजादों की सियान बांध लिए मुस्कुराकर इसकी देखने पर अपनी दाईं आंख का कोना दबाकर इसे नज़रों का जाविया बदलने पर मजबूर कर गया था। इंतहाई कोई घटिया इंसान है ये, महाशा खुद से बड़बड़ाई और बमुश्किल मुस्कुराहट को लोगों पर लाते हुए क्लास की तरफ मुतवज्जो हुई। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी रही। मैम, आपके हस्बैंड क्या करते हैं? क्या वो भी आपकी तरह पढ़ाते हैं? इस सवाल पर महाशा दिल बेसाख्ता कहका लगाने को किया था, लेकिन खुद को रोकते हुए बोली थी, नहीं, वो पढ़ाते नहीं हैं। अब आप सबके सवालात ख़त्म हो गए हों तो लेक्चर की तरफ ध्यान दें, क्योंकि वो 2 दिन बाद रमज़ान शुरू हो रहा है और मेरी कोशिश है रमज़ान में पढ़ाने की बजाय मैं आपके टेस्ट दूँ, ताकि आपके सेशनल को कवर किया जा सके। महाशा ने संजीदगी का लिबादा ओढ़ा तो सारी क्लास संजीदा हो गई थी, सिवाय हनान अब्बासी के जो ढीठों की तरह से जिच कर रहा था। जैसे ही लेक्चर के दौरान महाशा की इस पर नज़र पड़ती, वो कभी कभार आंख मार कर, कभी फ्लाइंग किस करके इसके चेहरे को मुतगैर कर रहा था। लेक्चर ख़त्म होते ही वो अपने डिपार्टमेंट की तरफ चली गई थी, जबकि अनान हमजा के साथ कैफ़े चला गया था। वैसे अन्नू तो इंतहाई कोई जलील इंसान है। दोनों कैफ़े में बैठे थे जब हमजा ने तासुब से अनान को देखकर कहा। अनान ने कानों तक बातें फैलाई और हंसते हुए बोला, तुम्हें शर्म नहीं आती हमजा? मियाँ बीवी की प्राइवेसी में घुसते हुए हमजा ने उसे घूरा था। लानती इंसान, तेरी बीवी वो घर पर है, यहाँ हमारी टीचर है, कमीनी इज्जत किया कर इनकी यहाँ पर। अच्छा अच्छा, लेक्चर ना दे, मैं बस तंग कर रहा था इसको, वरना जितनी पाबंदियाँ मुझे मासूम पर आयद हैं इनसे खुदा ही वाकिफ़ है। अनान ने आखिरी बात धीमी आवाज़ में कही ताकि हमजा सुन न ले, जबकि हमजा से घूर रहा था। क्या बोल रही हो? अब पागल हो गए हो क्या? नहीं, कुछ नहीं, यूनी की ऑफ टाइमिंग हो गई है और मुझे तुम्हारी भाभी को लेकर वक्त पर घर जाना है, वरना अब्बू के जूते सर बाजार मुझे मासूम पर तलवारों की तरह चलेंगे। अनान घड़ी पर वक्त देखते हुए हमजा को अल्लाह हाफिज़ बोलकर पार्किंग में खड़ी अपनी गाड़ी की तरफ चला गया था। अभी इसे गाड़ी में बैठे 10 मिनट ही हुए थे जब महाशा कार का दरवाज़ा खोलकर फ्रंट सीट पर बैठी थी। अनान ने मुस्कुराकर उसके चेहरे को देखा था, जहाँ नाराज़गी के तासुरात वाज़ेह तौर पर नुमायाँ हो रहे थे। अगर तुमने अगले 10 सेकंड में गाड़ी स्टार्ट नहीं की तो मैं किसी रिक्शे में बैठकर घर चली जाऊंगी। अनान ने मुस्कुराकर नज़रों का जाविया बदला और गाड़ी स्टार्ट कर दी, क्योंकि महाशा ने रुख मोड़ लिया था। 2 दिन बाद रमज़ान का बाबरकत महीना शुरू हो गया था और अनान के लिए सहरी में उठना दुनिया का मुश्किल तरीन काम था। हारिब भी रमज़ान में उसे उठाते हुए हलकान हो जाता था। अब ये ड्यूटी खुद ब खुद महाशा के कंधों पर आ गई थी। कितनी बार इस नालायक गधे को कहा है कि उठकर तहज्जुद पढ़ लिया करो, लेकिन नहीं, ऐसे सोता है जैसे दुनिया जहाँ के कामों की जिम्मेदारी इसके सर पर है। शफीक साहब डाइनिंग टेबल पर बैठे इस पर तबसरा कर रहे थे जब रुकैया बेगम ने इन्हें खफी से देखा। क्या कर रहे हैं आप? कुछ तो लिहाज किया करें, शादीशुदा हो गया है अब। रुकैया बेगम की बात पर महाशा जो उसे उठाने जा रही थी खुलकर मुस्कुराई थी। हाँ जनाब, वज़ीर आज़म बन गए हैं ना, शादी करवा कर जो इनका लिहाज किया करें। शफीक साहब बड़बड़ाते हुए सहरी के खाने की तरफ मुतवज्जो हो गए, जबकि रुकैया बेगम ने तासुब से अपना सर नफ़ी में हिलाया था। वो कमरे में आई तो कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। इसने सबसे पहले कमरे की लाइट ऑन की, बेड की तरफ देखा जहाँ वो दुनिया जहान से बेखबर बेड से बायां बाजू लटकाए ऊंधा होकर सो रहा था। महाशा ने वहीं से इसे आवाज़ दी थी, उठ जाओ, 3:30 हो गए हैं और 4 बजे तक सहरी का वक्त है। लेकिन इसकी ये कोशिश बेसूद रही। फिर वो नज़दीक आई और दोबारा वही अल्फाज दोहराए, लेकिन वो शायद पूरा अस्तबल बेच कर सोया था। महाशा ने इसे झंझोड़ने की कोशिश की तो एकदम इसने करवट बदली तो महाशा मुश्किल इसके ऊपर गिरते हुए बची थी। मूंदी आंखें खोलकर इसने महाशा को देखा, जो इसके ऊपर तकरीबन झुकी हुई थी। हज़ारों तरीके हैं शोर को जगाने के, लेकिन तुम इस मामले में बहुत नालायक साबित हुई हो। महाशा ने मुश्किल धड़कते दिल को संभाल कर खुद को इसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाया था। तुम इंतहा के फजूल और ठरकी इंसान हो। महाशा ने इसे घूरा था। शुक्र करो ये ठरकपन तुम्हें देखकर ही अंदर से निकलता है, वरना लड़कियों की कमी नहीं है दुनिया में। अनान ने शरारत से बैठ ग्राउंड से टेक लगा कर कहा तो महाशा ने इसे घूरा था। तुमसे कुछ भी कहना भैंस के आगे बीन बजाने के मुतरादिफ है।
महासा तासु से बोलकर कमरे से जाने लगी तो आवाज़ बुलंद पीछे से मुस्कुराते हुए लहजे में बोला था, इजहार मोहब्बत कर लो बीवी, कसम से बुरा नहीं मानूंगा। महासा पाँव पटकती कमरे से चली गई थी। ठीक 5 मिनट बाद वो भी जमाइयाँ लेते हुए डाइनिंग टेबल पर सहरी करने के लिए मौजूद था और सहरी के साथ साथ वो अपने बाप के लेक्चर को ढीठों की तरह हंसते हुए सुन रहा था। या अल्लाह, इतना ढीठ इंसान है ये, मामू के सामने भी कैसे ताड़ रहा है, घटिया है, एक नंबर का, लिहाज ही कोई नहीं इसे तो। महासा ने दिल में सोचा, फिर सर झटक कर सहरी में मशगूल हो गई थी। रमज़ान का 1 हफ्ता गुजर गया था। महासा के सजदे तवील होने लगे थे। दिन को यूनिवर्सिटी से आकर वो इफ्तारी की तैयारी करती, फिर रात को नम आंखों से खुदा से दुआएं मांगती थी। हमजा के घर वालों ने अन्नान को महासा की हमरा इफ्तारी पर बुलाया था, लेकिन महासा मुसलसल इनकार कर रही थी। मैं नहीं जा रही तुम्हारे साथ कहीं भी, वो तकिए को दाएं हाथ से सेट करते हुए बेसारी से बोली तो अन्नान ने इसे घूरा और तंबी अंदाज में बोला, माही, मुझ पर ये बड़ों वाला रोब ना जमाया करो। महासा ड्रेसिंग टेबल के सामने चली गई और अपने बालों को कंघी करने लगी। तुमसे बड़ी ही हूँ, वो भी पूरे 4 साल। तंजिया अंदाज में वो बहुत कुछ अनान को जता गई थी। अनान इसे घूर कर आगे बढ़ा और इसे शानों से पकड़कर आईने के सामने किया। अब इन दोनों का अक्स आईने में नुमायां हो रहा था। अब बताओ कितनी बड़ी हो तुम। अनान के इस रद्द-ए-अमल पर वो कुछ पल के लिए गड़बड़ा सी गई थी, फिर पलकों को थोड़ी सी सहमत देते हुए उसने आईने में दोनों के अक्स को देखा था। वो इसके ऊंचे कद के सामने वाकई छोटी सी गुड़िया लग रही थी। फजूल गुफ्तगू से परहेज करो तुम। महासा इसके हाथ शानों से हटाने की सही करने लगी तो मुकाबिल ने अपनी गिरफ्त मजबूत कर दी। नहीं, आज बता ही दो तुम कौन बड़ा है। नाना भी तंग करने के मूड में था। महासा खफीफ सी हो गई थी इसकी शरारत पर, लेकिन दिल में फिर से बेयकीनी की लहर उठी थी। इसने दोबारा से इसके हाथ अपने शानों से हटाने की कोशिश की तो अन्नान ने हाथ उठाकर इसके गिर्द हसार बांध दिया और इसके कंधे पर ठोड़ी टकाकर इसे देखने लगा। अन्नान, बदतमीजी नहीं करो। महासा चाहते हुए भी अपनी आवाज़ की लर्जिश पर काबू ना रख सकी। उठती गिरती पलकों, लबों की कपकपाहट और चेहरे पर छाई सुर्खी से मुकाबिल के जज्बात आंखों में चमक बनकर उभरे थे। बहुत मोहब्बत करता हूँ तुमसे माही, मान जाओ इस बात को और हटा दो इन पाबंदियों को जो तुम्हें मुझसे अभी तक दूर रखी हुई हैं। इतना मत सताओ अपने दीवाने को कि वो जज्बात की धुनों में रक्स करना भूल जाए। उसके कानों में सरगोशियाँ कर रहा था, लेकिन महाशा को उसके तमाम जज्बात में मायने लग रहे थे। मोहब्बत या मजबूरी, वो तल्खी से बोली थी, जबकि अनान को इसके अल्फाज मुस्कुराने पर मजबूर कर गए थे। कौन सी मजबूरी बीवी, मेरे बाप ने कौन सा मेरी कनपट्टी पर बंदूक की नोक रखी थी और कहा था तुमसे शादी कर लूँ। महासा ने इसे घूरा, इसका हिसार तोड़कर जाने लगी तो अनान ने इसका हाथ थाम लिया। अनान, वो गुस्से से चीखी थी, जी अनान की जान। अनान मुस्कुराते हुए बोला, जबकि शरारत आंखों में वाजिया रक्स कर रही थी। महासा ने इसे घूरा था। इंतहाई कोई चीप लाइन थी वैसे। अब बात छोड़ दो वरना मैं चीख चीख कर तमाम घर वालों को इकट्ठा कर लूँगी, वो अनान को धमकी देने वाले अंदाज में बोली तो अनान का कहकर कमरे में गूंजा था, वैसे बुरा आइडिया नहीं है, चलो दोनों मिलकर चीखते हैं। जब सब घर वाले इकट्ठे हो जाएंगे तो फिर तुम इनको बताना कि हम चीख क्यों रहे थे, ठीक है। अनान का अंदाज अभी भी संजीदगी से दूर था। मेरी ज़िंदगी तो बर्बाद कर चुकी हो, अब क्या जान से मारना चाहते हो। महासा का अंदाज पछपाई इख्तियार कर गया था। ये फ़कत तुम्हारी खुद साख्ता सोचें हैं माही, अपने दिमाग के दरवाज़ों को खोलो, देखो हमारी ये दुनिया कितनी हसीन है। ये बोलकर अरनान ने इसे झटका देकर अपनी जानिब खींचा था। वो कहीं कटी पतंग की तरह इसके इशार में आई थी। हया और बेयकीनी के जज्बात ने जैसे महासा को अपनी जगह साकित कर दिया था। निकाह में वाकई इतनी हिद्दत होती है कि हम अपने हम सफ़र को चाहने पर मजबूर हो जाते हैं। बोलते हुए इसने महाशा को शानों से पकड़कर अपने करीब किया और इसकी परेशानी पर अपनी मोहब्बत का लम्स छोड़ते हुए पीछे हुआ था। बहुत बुरी तरह से इस मोहब्बत की दलदल में गिरा हूँ, निकलना भी चाहूँ तो सांस रुकने लगती है। तुम चाहते हो ना मैं तुम्हारे साथ हमजा के घर जाऊँ, तो प्लीज़ मुझे छोड़ दो और अपने लफ्ज़ों को ज़ाया मत करो, क्योंकि इनका मुझ पर कोई असर नहीं होगा। माही, तुम जानबूझकर ज़िंदगी को मुश्किल बनाने की कोशिश कर रही हो। अनान ने तासुब से कहा था, मेरी ज़िंदगी मुश्किल नहीं बदतरीन हो चुकी है तुम्हारी वजह से। महासा के तल्ख अंदाज पर नामहसूस तरीके से अनान ने इसका हाथ छोड़ा था। महासा हाथ छोड़ती ही सीधे बिस्तर की तरफ गई थी। तो क्या माही वाकई नुमैर को पसंद करती है। ये सोच ही अनान के दिल के हज़ारों टुकड़े कर गई थी। आंखों में वीरानी लिए इसने महाशा को देखा था जो दूसरी तरफ करवट लेकर सो गई थी। अनान लातादार सोचों में गिरा, खुद को बेड तक तकरीबन घसीटते हुए लाया था। मेरी उदासियों को ज़वाल हो, कभी ये भी दुआ करे कोई मेरे टूटे दिल की किरचियों पर, कभी तुमसे सवाल करे कोई मैं खुश हूँ मेरे हाल पर, लेकिन वो मलाल तो करे कोई
تجھ بن جینا ہے محال ہے، کبھی یہ کمال ختم کرے کوئی، روح کو بھی اب تکلیف ہوتی ہے جب محفل میں تیرا ذکر کرے کوئی، رونے سے منظر نہ بدلا دن کی دنیا کا میرے دل سے، اسے رہا کرے کوئی، مجھے زندہ لاش بنا دیا گیا ہے، خدا را اب موت کی دعا کرے کوئی۔ کرن رفیق۔ رات کو وہ عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر ٹیسٹ چیک کرنے میں اتنی محو تھی کہ انان کب کمرے میں آ کر بیڈ پر اس کے پاس بیٹھا، اسے خبر ہی نہ ہوئی۔ ہوش میں تو تب آئی جب انان کا موبائل رنگ کرنے لگا۔ محاسا نے گھبرا کر اسے دیکھا تھا۔ انان نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر موبائل پر نمی کالنگ دیکھ کر مسکرایا۔ ایک شرارت اس کے دماغ میں آئی جس پر فوری عمل کرتے ہوئے وہ کالر ریسیو کر گیا تھا۔ السلام علیکم بھائی، کیسی ہیں آپ؟ نما کی کھنکتی آواز پر وہ مسکراتے ہوئے بیڈ سے اٹھ کر کمرے میں موجود کھڑکی کے پاس آ گیا اور جان بوجھ کر اونچی آواز میں بولا، وعلیکم السلام میری جان، میں بالکل ٹھیک ہوں، تم سناؤ گھر میں سب کیسے ہیں؟ انان کے جواب پر نما نے موبائل کو کان سے ہٹا کر دیکھا تو انان کا ہی نمبر تھا۔ یہ بھائی کو کیا ہو گیا ہے؟ انہوں نے تو کبھی مجھ سے ایسی بات نہیں کی۔ نما خود سے بڑبڑاتے ہوئے دوبارہ انان سے بات کرنے لگی تھی۔ بھائی آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ نما کے متفکر انداز پر وہ بمشکل اپنے کہکے کا گلا گھونٹ گیا تھا، جبکہ آنکھیں اس بریک پیکر کے چہرے کا طواف کرنے لگیں جو بظاہر تو ٹیسٹ چیک کر رہی تھی، لیکن تمام تر حسیات اس کی انان کی طرف متوجہ تھی۔ میری جان میں بالکل ٹھیک ہوں، کتنی فکر ہے نا تمہیں میری؟ محاسا کی بال پوائنٹ پر گرفت مضبوط ہوئی تھی۔ انان جان بوجھ کر اب بیڈ پر دوسری طرف آ گیا اور بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر موبائل بائیں کان سے لگا کر وہ محاسا کو بظاہر مکمل نظر انداز کر رہا تھا۔ بھائی کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ مجھے تو آپ بالکل پاگل واگل لگ رہے ہیں۔ خیر مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے، کھجورے کے بارے میں۔ نما کی بات پر وہ مسکرایا تھا۔ بولو، میں سن رہا ہوں۔ بھائی کل کھجور ہمارے گھر آیا تھا، عجیب عجیب باتیں کر رہا تھا، مجھے تو لگتا ہے وہ پاگل ہو گیا ہے۔ نما کی بات پر وہ اپنے کہکے کو روک نہیں سکا۔ محاسا کی برداشت اب جواب دے رہی تھی، وہ سر جھکائے ابھی بھی ٹیسٹ چیک کرنے میں مصروف تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، اگر ایسا کچھ ہے تو میں جلد ہی ابو سے بات کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے بھائی، میں اب فون رکھتی ہوں، آپی کو میرا ڈھیر سارا سلام اور پیار دیجیے گا، مجھے امی بلا رہی ہیں، اب میں جا رہی ہوں۔ نما جلدی جلدی بول کر کال بند کر گئی تھی جب انان نے محاسا کو مزید تیش دلانے کے لیے موبائل کو اپنے سامنے کیا اور بولا، مس یو ٹو جان۔ یہ بول کر اس نے اپنے موبائل کو لبوں سے لگا لیا اور پھر محاسا کو دیکھا جو ٹیسٹ سمیٹ کر اٹھنے کی تیاری کر رہی تھی۔ انان نے مسکرا کر لبوں پر روک کر اسے دیکھا جو اب بیڈ سے اتر رہی تھی۔ ماہی ایک کپ چائے بنا دو، سر میں درد ہو رہا ہے۔ انان کی بے چارگی پر وہ کڑ کر رہ گئی تھی۔ کیوں تمہارا ہاتھ ٹوٹ گئے ہیں؟ خود جا کر بنا لو۔ محاسا پلٹ کر اسے غصے سے گھورتے ہوئے بولی تھی، یار تھک گیا ہوں، بنا دو نا۔ لاؤ تب تک میں ٹیسٹ چیک کر دیتا ہوں۔ جس ہوتی سوتی سے بات کر رہے تھے اسے بولو آ کر بنا دے، کیونکہ میرے پاس تمہاری چونچے اٹھانے کے لیے وقت نہیں ہے۔ محاسا کی تیز آواز پر وہ بمشکل اپنی مسکراہٹ روک سکا تھا۔ وہ جب آئے گی تب اس کے ہاتھ کی پی لوں گا۔ یار ابھی تو بنا دو نا۔ نان کو اسے تنگ کرنے میں اب مزہ آ رہا تھا۔ تم پڑھائی میں زیرو ہو، عملی زندگی میں بھی دھوکے باز ہو تم۔ محاسا غصے سے تقریباً چیخی تھی، لیکن جلد ہی اس کا غصہ اس کی آنکھوں سے آنسو بن کر رخساروں کو بھگونے لگا تھا۔ وہ رخ موڑ کر کمرے سے جانے لگی تھی جب انان نے جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے روکا اور اپنے حصار میں لے لیا۔ محاسا نے آنسوؤں کے ذریعے اپنا سارا غبار انان کے سینے پر اس کی شرٹ گیلی کر کے نکالا تھا۔ انان خود کو لعنت ملامت کرتے ہوئے اسے چپ کروانے کی کوشش کر رہا تھا۔ ماہی میں مذاق کر رہا تھا، یار اس طرح ریئیکٹ کیوں کر رہی ہو؟ تم مکتا گئے ہو نا مجھ سے؟ محاسا نے بھیگی پلکوں کو اٹھا کر اپنی سرخ آنکھیں اس کے چہرے پر گاڑیوں لرزتے لہجے میں اپنے خوف کو یاں کر گئی۔ انان نے مسکرا کر اسے دیکھا تھا اور دائیں ہاتھ سے اس کے قیمتی موتیوں کو اپنی انگلیوں کی پوروں پر چنا اور مسکراتے لہجے میں بولا تھا، تکلیف ہوتی ہے نا ماہی، جب محبت کو ایمانداری سے نبھانے کے بجائے اس میں ریت کے ذرے کے برابر بھی کسی کو شریک ٹھہرا لیا جائے؟ مجھے بھی تکلیف ہوتی ہے یہ سوچ کر ہی کہ تمہارے دل میں صرف نمیر رہتا ہے، تو جلد یا بدیر میں تمہیں تمہاری محبت لوٹا دوں گا۔ انان کے سنجیدہ انداز پر محاسا نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ انان، کیا تم مجھ پر اعتبار نہیں کرتے؟ اس سوال پر انان زخمی سا مسکرایا تھا۔ تم نے اعتبار کی ڈور کو تھمایا کب تھا میرے ہاتھوں میں جو تم یہ سوال کر رہی ہو؟ انان محاسا سے دور ہوتے ہوئے بولا تھا، میں جانتا ہوں تمہارا ابھی جو رد عمل تھا وہ فطری تھا، کوئی بھی بیوی اپنے شوہر کو کسی کے ساتھ ایسے بات کرتے ہوئے برداشت نہیں کرتی، لیکن میں تمہیں بتا دوں کہ اس وقت میں نمی سے بات کر رہا تھا، چاہے تو موبائل چیک کر سکتی ہو۔ خیر میں ہمارے رشتے کے لیے ایک فیصلہ کر چکا ہوں، امید ہے تمہیں یہ فیصلہ پسند آئے گا۔ انان سرد انداز میں بولتے ہوئے آخر میں تلخی سے مسکرایا تھا۔ محاسا کے چہرے پر بے یقینی تھی، آنکھوں میں اذیت تھی، جسے وہ نظر انداز کرتے ہوئے کمرے سے نکل گیا تھا۔ رات کے تقریباً 12:30 بجے وہ گھر واپس آیا تھا۔ دل و دماغ میں ایک عجیب سی جنگ چھڑ گئی تھی۔ وہ تھک چکا تھا خود سے لڑتے
और दिल को समझाते हुए जो अब भी ज़ालिम महबूब की चाह कर रहा था, जिसके दिल पर कोई और नक्श था। इन्हीं खुश साख्ता सोचों में जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो वो कमरे के एक कोने में जयनमाज़ पर बैठी खुदा की बारगाह में रोते हुए पता नहीं क्या मांग रही थी। अदनान रुख मोड़ कर बेड की जानिब चला गया और लेटकर आज की तमाम बातों को सोचने लगा। सोचों की गर्दिश महासा की चूड़ियों की खनक ने ख़त्म की थी। वो बेड पर बैठी और लब कुचलते हुए अदनान को देखने लगी थी, जो आंखों पर दायां बाजू रखे लेटा हुआ था। अम्मी की कॉल आई थी थोड़ी देर पहले, कल उन्होंने इफ्तारी पर बुलाया है। महासा ने लरजते लहजे में बात मुकम्मल की, लेकिन मुकाबिल ने कोई जवाब नहीं दिया। क्या मना कर दूं इनको? महासा ने फिर से पूछा तो अदनान ने इस बार अपना बाजू हटाया और संजीदगी से बोला, अब्बू के साथ चली जाना क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं है। अदनान ये बोलकर रुख मोड़ गया, जबकि महासा ने बेबसी से इसकी पुश्त को देखा था। मामू ने कहा है तुम साथ जाओगे। अदनान ने पलट कर इसे घूरा था तो मामू की भांजी बता देती कि इनके बेटे के पास वक्त नहीं है। देखो गलत बयानी नहीं करो, कल तुम्हारा कोई टेस्ट नहीं है, इसलिए कल तुम मेरे साथ जाओगे। एक शर्त है मेरी। अदनान ने मौका गनीमत जानकर महासा के चेहरे की तरफ देखकर कहा। महासा ने इसे घूरा और घबराते हुए बोली, कैसी शर्त तुम? अदनान ने इसका चेहरा देखा जो बहुत ज़्यादा सुर्ख हो चुका था। वह मुश्किल अपनी हंसी को रोकते हुए वो इतना ही बोला जब महासा थूक निकल कर इसे देखने लगी। तुम मेरे इस सेशनल में पूरे मार्क्स लगाओगी, मतलब पूरे 25, ना एक ज़्यादा ना एक कम। अदनान की बात पर महासा ने इसे घूरा था। मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी नालायक इंसान। महासा की बात पर अदनान ने इसका बाजू पकड़कर इसे अपनी तरफ खींचा तो वो मुश्किल खुद को इससे टकराने से रोक सकी थी। तो फिर क्या ख्याल है आज रात के बारे में? अदनान इसकी पलकों की लर्जिश, लबों कपकपाहट और चेहरे पर मौजूद सुर्खी को देखकर महजूज हो रहा था। महासा इसके सीने पर हाथ रखे इससे चंद इंच के फासले पर अपनी मुंतशिर होती धड़कनों को संभालने की नाकाम कोशिश कर रही थी। इसकी तरफ देखने की हिम्मत वो चाह कर भी नहीं कर पा रही थी। मेरा मतलब है मैं लगा दूँ पूरे मार्क्स, सब छोड़ दो। महासा तेजी से बोली तो अदनान ने मुस्कुराकर उसका बाजू छोड़ दिया। वो जल्दी से पीछे हुई थी। एक नंबर के घटिया इंसान हो तुम। महासा ने से घूरा था। हाँ बिल्कुल, तुम्हारे मामू का भी यही ख्याल है मामू की भांजी। अदनान मुस्कुराते हुए करवट बदल गया था। महासा ने मुस्कुराकर इसकी पूछ को देखा था। इसके सारे टेस्ट बहुत अच्छे थे और सब में ही तकरीबन फुल मार्क्स थे। बस इसके बाप के सामने वो नालायक मशहूर था क्योंकि इनकी नज़र में हन्नान लापरवाह था, इसलिए। महासा ने मुस्कुराकर इसकी पूछ को देखा था और फिर इसी मुस्कुराहट को लबों पर सजाए हुए नींद की वादियों में चली गई थी। मियाँ बीवी का रिश्ता होता ही शायद ऐसा है जहाँ अगर एक पल लड़ाई हो तो दूसरे ही पल मोहब्बत इस लड़ाई झगड़े के नकूश को मिटा देती है। ज़रा सी इज़्ज़त और एतबार इस रिश्ते को सब रिश्तों से मुनफरिद बना देता है। बाज़ दफ़ा इस रिश्ते में मोहब्बत की नहीं बल्कि एतबार की ज़रूरत होती है। अगर जो ज़रा सा भी डगमगा जाए तो रिश्ते को कमज़ोर होने में वक्त नहीं लगता, लेकिन यही एतबार अगर चट्टानों की सख्ती लिए हुए हो तो मोहब्बत और इज़्ज़त की हैसियत सानवी रह जाती है। अगले दिन जब वो इफ्तारी करने गए तो हारिब वहाँ पहले से मौजूद था। इफ्तारी करने के बाद सब छत पर बैठे थे सिवाय अब्बास आलम और हलीमा के, क्योंकि वो दोनों महल्ले में किसी के घर गए हुए थे। अनु भाई, अब इस खजूरे से पूछे ना कि ये इस दिन मुझे क्या बोल रहा था। सब बातें कर रहे थे जब नुमा ने अदनान को मुखातिब करके कहा। हारिब ने इसे घूरा था जबकि महासा ना समझी से सबको देखने लगी। हाँ भाई राबी, बताओ क्या बोल रहे थे तुम? निमी को इस दिन तुम फूफो की गैर मौजूदगी में? अदनान ने हारिब से संजीदगी से पूछा। महासा तो मामला समझने से ही कासिर थी। भाई वो। हारिब नुमा को घूर कर अदनान को देखने लगा जिसके चेहरे पर इस वक्त सिर्फ संजीदगी थी। कोई मुझे बताएगा हो क्या रहा है? महासा हारिब की डरी हुई शक्ल देखकर बोली थी। बेगम तुम जानकर क्या करोगी? अदनान ने दाएं आबरू झुकाकर महासा को देखा जो न समझी के तासुरात चेहरे पर सजाए इन्हें ही देख रही थी। महासा ने अदनान को घूरा और इससे पहले वो कुछ बोलती नुमा की आवाज़ पर वो दोनों मुतवज्जो हुए थे। अभी मैं बताती हूँ आपको, ये जो खजूरा है ना, मतलब आपका भाई राबी है ना, इसका दिमाग बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आपकी शादी पर भी इसने मुझे उम्र नुमा का चचा साथ कज़न से बात नहीं करने दी। और फिर इस दिन जब अम्मी घर नहीं थी तो उमर आया तो मैंने मेहमान नवाजी में से डाइनिंग रूम में बिठाया तो ये जनाब अल्लाह जाने कहाँ से नाजिल हो गए और उमर की बेइज्जती कर दी और मुझे भी इससे दूर रहने का बोल रहा था। खुद तो इतने अफेयर्स हैं इसके। और निमी बस कर दो, कितना झूठ बोलती हो। इसने तुम्हारा हाथ पकड़ने की कोशिश की थी जो तुम्हें खुद भी अच्छा नहीं लगा था, इसलिए मैंने इसकी इंसल्ट की थी। हारिब नुमा को टोक कर इसे घूरने लगा। हन्नान ने मुस्कुराकर दोनों को देखा जबकि महासा भी ना समझी से दोनों को देख रही थी। मेरा हाथ था, तुम्हें इतनी तकलीफ क्यों हो रही थी? निमा बगैर किसी लिहाज के बोली थी। हाथ तो लगाए कोई तुम्हें, मैं हाथ ही तोड़ दूंगा इस शख्स के। हारिब नुमा को घूरने लगा और वो दोनों महासा और अनान की मौजूदगी को यकसर फरामोश कर गए थे। क्यों तोड़ोगे? मैं तुम्हारे दांत तोड़ दूंगी खजूरा, अगर तूने
عمر کو کچھ بھی کہا تو بس خاموش ہو جاؤ تم دونوں، خبردار کسی کی آواز بھی نکلی ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ محاسا دونوں کانوں پر ہاتھ رکھ کر غصے سے ان دونوں کو گھور کر بولی تھی، جو اب شریفوں کی طرح خاموش ہوتے ہوئے عدنان کو مدد طلب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ انتہائی بچگانہ حرکتیں کرتے ہو تم دونوں، میری بات دھیان سے سن لو تم دونوں نے اب لڑائی کی، فضول باتوں پر میں دونوں سے بات نہیں کروں گی۔ محاسا نے دھیمی مگر سخت آواز میں دونوں کو باور کروایا تھا۔ نما اور حارب نے ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر یک زبان ہو کر بولے تھے، سوری آپی، ٹھیک ہے آئندہ دھیان رکھنا اس بات کا۔ محاسا مسکراتی ہوئی بولی تو عدنان نے اسے ایک نظر دیکھا اور چھت کی دیوار کی طرف چلا گیا۔ گھر نہیں جانا کیا؟ تھوڑی دیر بعد اسے اپنے پیچھے سے محاسا کی آواز سنائی دی تھی، رابی محبت کرتا ہے نمی سے، یہ محبت اس کی آنکھوں اور ہر عمل میں موجود ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے حاصل کرنے کے لیے کوئی غلط قدم اٹھائے تو پھوپھو سے بات کرو اور میں ابو سے بات کرتا ہوں، ان دونوں کا نکاح کروا دیا جائے۔ عدنان بنا اس کی طرف دیکھے بولا تو محاسا نے حیرانگی سے اس کی پشت کو دیکھا تھا، تم اتنے روک سے کیسے کہہ سکتی ہو یہ محبت ہے؟ اٹریکشن بھی تو ہو سکتی ہے نا؟ محاسا کی بات پر وہ پلٹ کر اسے دیکھنے لگا تھا۔ محبت محسوس وہی کر سکتے ہیں جو اس دلدل میں گرے ہوں، جو احساس سے عاری ہوں۔ انسان ہو وہ محبت کو کیا پہچانے گا؟ عدنان کے طنزیہ انداز پر وہ لب بھینچ گئی تھی، میں چاہتا ہوں ہماری طلاق سے پہلے ان کا نکاح ہو جائے تاکہ بعد میں کوئی ایشو نہ ہو۔ الفاظ تھے یا نشتر جو محاسا کو خود میں پیوست ہوتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ بے یقینی سے وہ لڑکھڑاتے ہوئے 2 قدم دور ہوئی تھی تو گویا وہ فیصلہ کر چکا تھا۔ تم مجھے طلاق دو گے؟ شدید بے یقینی اور کرب سے اس کے لبوں سے یہ الفاظ ٹوٹ کر نکلے تھے۔ تم نمیر سے محبت کرتی ہو اور میری محبت اس بات کی اجازت ہی نہیں دیتی کہ میں تم سے تمہارا ساری خوشیاں چھین لوں۔ عدنان خود پر ضبط کیے بہت مضبوطی سے اپنی بات کہہ گیا تھا، تم یہ کیسے سوچ سکتے ہو مجھے اس شخص سے محبت ہوگی جس سے رشتہ جڑنے کی وجہ سے میں ہمیشہ بے سکون رہی تھی؟ محاسا نے نم آنکھوں لرزتے لبوں سے عدنان عباسی سے پوچھا۔ عدنان کا دل تڑپ اٹھا تھا محاسا کی نم آنکھوں کو دیکھ کر، وہ آگے بڑھا اور ان کو اپنی محبت سے چننے لگا۔ جب محاسا اسے دھکا دے کر بولی تھی، دور رہو تم مجھ سے گھٹیا انسان، یہ بول کر محاسا وہاں سے بھاگنے والے انداز میں نیچے کی طرف گئی تھی جب عدنان نے غصے سے دیوار پر ہاتھ مارا تھا۔ بڑا ہی کوئی بے غیرت انسان ہے تو عدنان عباسی، اچھی خاصی وہ خوش تھی اور تو نے رلا دیا۔ ہمیشہ تیرے یہ اوٹ پٹانگ آئیڈیاز تجھے مرواتے ہیں۔ میں نے تو سوچا تھا طلاق کی بات سن کر شاید وہ اظہار محبت کر دے، لیکن یہاں تو معاملہ ہی الٹ ہو گیا۔ کمینہ ہے تو عدنان عباسی، ہمیشہ غلط وقت پر غلط جگہ دماغ استعمال کرتا ہے۔ وہ خود سے الجھتے ہوئے سوال جواب کر رہا تھا جب حارب نے اسے آواز دی تھی، بھائی بھابھی بلا رہی ہیں نیچے گھر جانے کے لیے۔ حارب یہ بول کر وہاں سے چلا گیا جبکہ عدنان دونوں ہاتھوں سے بال سنوارتے ہوئے خود سے بولا تھا، لعنتی انسان، اب منا اس بیوی کو جو کبھی راضی ہی نہیں ہوئی۔ ایکٹنگ کا شوق، گھٹیا انسان، غلط وقت پر پورا کیا تم نے۔ خود کو کوستے ہوئے وہ نیچے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ عید کے تیسرے دن حارب اور نما کا نکاح طے پایا تھا۔ سب گھر والوں کو محاسا اور عدنان نے راضی کر لیا تھا، جبکہ حارب اور نما بھی بغیر کسی کے لحاظ کے لڑنا شروع ہو جاتے تھے۔ رمضان کے دن کافی تیزی سے گزرے تھے۔ محاسا اور عدنان کے درمیان جو موجود سرد مہری اور خاموشی کو سب گھر والوں نے نوٹ کیا تھا۔ رقیہ بیگم کے پوچھنے پر دونوں ہی بات بدل گئے تھے اور انہیں مطمئن کر گئے تھے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آج 29 رمضان کی شب تھی۔ سب افطاری کے بعد لاؤنج میں ٹی وی کے آگے موجود تھے جہاں مفتی منیب الرحمن صاحب رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس کی نمائندگی کر رہے تھے۔ محاسا کچن میں سب کے لیے چائے بنا رہی تھی۔ وہ چائے بنا کر لاؤنج میں آئی تو سب ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے، بھابھی چاند رات مبارک ہو۔ حارب محاسا کے ہاتھ سے چائے کا کپ پکڑ کر 32 دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے بولا تھا، تمہیں بھی مبارک ہو رابی۔ مسکراتے ہوئے اس کے پاس ہی صوفے پر بیٹھ گئی تھی انو۔ عدنان موبائل پر حمزہ کو میسج کر رہا تھا جب شفیق صاحب نے اسے پکارا تھا، جی ابو، یہ لو 30,000 روپے اور محاسا کو لے جا کر اسے عید کی شاپنگ کروا لو۔ شفیق صاحب کی بات پر اس نے محاسا کو دیکھا جو آنکھوں کے اشارے سے اسے منع کر رہی تھی۔ ٹھیک ہے ابو، ماہی تم چائے ختم کر کے باہر آ جاؤ، میں تب تک گاڑی نکالتا ہوں۔ عدنان شفیق صاحب سے بول کر ماہی کی تمام گھوریوں کو نظر انداز کرتے ہوئے باہر کی جانب چلا گیا تو محاسا کو بھی چاروں ناچار اٹھنا پڑا۔ وہ بڑی چادر لے کر اس کے پاس آئی جو گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا کسی سے کال پر بات کر رہا تھا۔ محاسا کے بیٹھتے ہی اس نے کال بند کی اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ تم نے ماموں کو منع کیوں نہیں کیا؟ تھوڑی دیر بعد محاسا نے پوچھا، کیونکہ چاند رات والے دن ان کے 10 نمبر جوتے، وہ بھی اپنی اکلوتی بیوی کے سامنے کھانے کا میرا کوئی موڈ نہیں تھا۔ عدنان نے چہرے پر معصومیت طاری کی، حالانکہ آنکھوں میں شرارت واضح رقص کر رہی تھی۔ اس کی بات پر محاسا لب بھینچ گئی۔ اس کے بعد شاپنگ مال تک ان دونوں نے درمیان میں خاموشی نے راج کیا تھا۔ شاپنگ کرتے ہوئے عدنان نے محاسا کی پسند کو مد نظر رکھا تھا۔ تقریباً 1 بجے کے قریب وہ شاپنگ کر کے لوٹے تھے۔
महाशा फ्रेश होकर कमरे में आई तो अनान पूरे बेड पर टांगे फैलाए लेटा था। महाशा ने उसे घूरा था जो आंखें बंद करके मुस्कुराहट को लबों पर सजाए इसे चिढ़ाने की भरपूर कोशिश कर रहा था। अनान पीछे हटो, मैं बहुत थक गई हूँ, मुझे सोना है। महाशा के रूहान से अंदाज पर वो करवट बदल कर बाएं साइड पर हो गया था। महाशा ने शुक्र का कलमा पढ़ते हुए लाइट ऑफ की और अपनी साइड वाला लैंप ऑन किया। वो बेड पर लेटी थी जब अनान ने इसका बाजू पकड़कर इससे अपनी तरफ खींचा। वो आवाज़ बाँफता सी इसके सीने पर हाथ रखे इसे ही देख रही थी। इसकी आंखों में जज्बात और लबों पर मुस्कुराहट उसे बहुत कुछ समझाने पर मजबूर कर रही थी। वो अनान की दिल की धड़कन अपने हाथ के नीचे बादशाही महसूस कर रही थी। एकदम से इसे अपने रुखसार तपते हुए महसूस हुए, पलकों का उठना गिरना, लबों की लर्ज़ इसे अपना सांस मामूल से तेज़ होते हुए महसूस हुआ था। अनान प्लीज़ मुझे छोड़ दो। महाशा की लरजती आवाज़ पर भी जैसे वो हवास में नहीं लौटा था। सर को थोड़ा सा उठाकर इसने महाशा की पेशानी पर अपनी मोहब्बत का लम्स छोड़ा था और फिर इसके कान के करीब झुकते हुए सरगोशियाना अंदाज में बोला था, आज दिल की बेईमानी पर मैं खुद भी हैरान हूँ, इसलिए आज फरार की तमाम राहें बंद कर चुका हूँ। दिल तुम्हारी कुर्बत का ख्वाहाँ है और दिमाग तुम्हें अपना बनाने पर राज़ी। तुम्हारे चेहरे पर बिखरे ये कोसोगजा के रंग मुझे आज सारी हदूद को तोड़ने पर उकसा रही हैं और यकीन मानो तुम्हारे चेहरे पर हया के रंग बहुत दिल फरेब हैं। अनान इसके कानों में तिलिस्म फूंकता करवट बदल कर साइड लैंप ऑफ कर गया था। अगले दिन वो ईद की नमाज़ पढ़कर आया। अपनी माँ से मिलकर इसने हारिक को ईदी दी। लाउंज में नज़रें दौड़ाई तो वो दुश्मन जहाँ नज़र नहीं आई जिसकी दीद की ख्वाहिश इसे तंग कर रही थी। अभी कल रात ही तो इसने अपने रिश्ते को एक मुकाम दिया था, लेकिन अब महाशा के रद्द-ए-अमल का सोच कर इसकी जान हलकान हो रही थी। थोड़ी देर अपनी माँ के साथ खाई दिमागी से बातचीत करने के बाद वो ऊपर चला आया। दरवाजे को जैसे ही इसने खोला वो ठटक सा गया था। सामने ही वो तमाम तर हथियारों से लैस इसकी आवाज़ सड़क कर चुकी थी। वो इसी के लाए हुए कपड़ों में मलबूस नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रही थी। ईद मुबारक। अनहान जल्दी से खुद को कंपोज करते हुए अंदर आया और इसे 4 कदम दूर खड़े होकर मुस्कुराते हुए बोला, तुम्हें भी ईद मुबारक। जवाब इसने धीमी मगर खफकी भरी आवाज़ में कहा और जानबूझकर ड्रेसिंग की चीज़ें इधर उधर करने लगी, तुम्हारी ईदी। अनहान ने इसके सामने चंद हज़ार के नोट किए तो महाशा ने इसे घूरा, मुझे नहीं चाहिए। महाशा ये बोलकर वहाँ से जाने लगी तो अनहान उसके सामने खड़ा हो गया। माही मसला क्या है, अब किस चीज़ को लेकर नाराज़ हो रही हो। अनहान के नर्म अंदाज पर इसका दिल बोझल हुआ था और वो इसके कंधे से पेशानी टिकाकर रोने लगी थी। अनहान ने मुस्कुराकर इसे अपने हिसार में लिया था। तुम बहुत बुरे हो अनहान अब्बासी, बहुत ज़्यादा बुरे हो, तुम्हें मेरी कोई परवाह नहीं है। इसकी बात पर अनहान ने मुस्कुराहट को लोगों पर रोका और इसके बाल सहलाने लगा। ओके, आई एम सॉरी। तुमने मुझसे शादी से इनकार इसलिए किया था ना क्योंकि मैं तुमसे 4 साल बड़ी हूँ। मामू ने ज़बरदस्ती हाँ कहलवाई थी तुमसे। महाशा ने थोड़ी देर बाद इसकी आंखों में देखकर कहा तो अनहान ने हैरत से इसका चेहरा देखा। अगर मैं इनकार करता तो क्या ये शादी हो सकती थी? अनहान के उल्टा सवाल करने पर इसने अनहान को घूरा। मैंने खुद तुम्हें हमजा से बात करते हुए सुना था जब तुम बोल रहे थे कि मामू तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती कर रहे हैं। और बस करो यार, कितना बोलती हो तुम। अनान ने इसकी सुर्खी से मुज़य्यन लबों पर अपनी शहादत की उंगली रखी और मुस्कुराते लहजे में बोलकर मुकाबिल को खामोश करवा गया था। तो सिर्फ तुम्हें तंग करने के लिए बोला था ताकि तुम मुझसे लड़ती, लेकिन मुझे क्या मालूम था तुम इस बात को अना का मसला बना लोगी। तो क्या तुम्हारी गुरेज की वजह ये थी? अनान के जवाब पर इसका दिल सरशार हो गया था। इसे अपने अंदर तक सुकून उतरता हुआ महसूस हुआ था। वो सच बोल रहा था क्योंकि इसने अपने हर अमल से इसके सामने अपनी मोहब्बत जाहिर करने की कोशिश की थी। मैं खुद को तुम पर मुसलत नहीं करना चाहती थी और तुम मुझे इस खटिया नुमैर के ताने देते थे। एक और शिकवा लोगों से आज़ाद हुआ तो अनान ने मुस्कुराकर इसे अपने हिसार में ले लिया। फिर दाएं हाथ की 2 उंगलियों को इसकी थोड़ी के नीचे रखा और इसका चेहरा ऊपर उठाते हुए खुमार आलूद लहजे में बोला, वो जो यूं बन संवर कर मेरी हवास गुम कर चुकी हो, इसका क्या? अनान, तुम मुझसे वाकई मोहब्बत करती हो ना? अनान ने मुस्कुराकर इसे देखा और मोहब्बत भरे लहजे में बोला, मेरी आंखों में झांक लो। अगर अक्स तुम्हारा हो तो याद रखना कि तुम अनान अब्बासी का इश्क बन चुकी हो और इस इश्क को लफ्ज़ों के सहारे की ज़रूरत नहीं है। इसकी बात पर एक शर्मिंदगी मुस्कुराहट ने इसके लोगों का अहाता किया था। एतबार करते हो ना मुझ पर? क्या एतबार किए बगैर मोहब्बत मुमकिन है? वो इसे मोतबर कर रहा था अपने लफ्ज़ों से ज़्यादा। वो लहजे से मुकाबिल को अपना बना चुका था। लेकिन मैं तो अभी तुमसे नाराज़ हूँ। महाशा शरारत से बोली तो हनान ने इसकी पेशानी से अपनी पेशानी टिकाई और मध्यम लहजे में बोला, इस नाराज़गी पर कौन न मर जाए। अनान शरारत से बोला तो महाशा मुस्कुराते हुए पीछे हट गई थी। मेरी ईदी। महाशा ने हक से इसके सामने हाथ बढ़ाया था। पूरा अनान अब्बासी
انا اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولا تو محاسا نے اسے گھورا، وہ اسے حصار میں لینے لگا تو وہ جھپ سی گئی تھی۔ ویسے تم مجھے مجبور کر رہی ہو کہ ہم عید یہیں گزار دیں، انان کی معنی خیز بات پر ہو اس نے انان کو گھورا تو انان کا کہکہ کمرے میں گونجا تھا۔ عید کی خوشیوں نے انہیں اپنے حصار میں لے لیا تھا۔ اتوار کی منزلیں طے کرتے ہوئے وہ دونوں ایک دوسرے کو مکمل کر گئے تھے۔ عید نے گویا ان دونوں کو ان کی خوشیاں لوٹا دی تھیں۔ کچھ گلے شکوے جو ان کو تھے آپس میں سلجھا کر انہوں نے اپنے رشتے کو کمزور ہونے سے بچا لیا تھا۔ دونوں ایک دوسرے سے مطمئن ہوتے ہوئے نیچے کی جانب سب سے ملنے کے لیے چلے گئے تھے۔ یہ عید خوشیاں لوٹا دیتی ہے جانا، کبھی آپسی رنجشوں کو بھلا کر تو دیکھو۔ ختم شد۔ تو جی لسنرس، ناول یقیناً بہت ہی زبردست تھا، آپ کو بھی اچھا لگا ہوگا۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، جہاں رہیں خوش رہیں آباد رہیں، اللہ حافظ۔